अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आई होप सबका जो वेडनेसडे है वो बहुत अच्छा गुजर रहा होगा, क्योंकि हम कोशिश करते हैं कि आपके दिन में, आपकी सुबह में इतनी सारी एनर्जी भर दें कि आपका दिन, आपका हफ्ता सब कुछ खुशगवार हो जाए। आज मेरे पास आप लोगों के लिए है एक छोटा सा सरप्राइज़, क्योंकि मैं खुद अकेले बात कर रही होती हूँ और मैं अपना ही ओपिनियन दे रही होती हूँ, तो हमने सोचा क्यों ना एक शो पे मर्द हजरात का भी ओपिनियन लिया जाए कि जो मैं बोल रही हूँ उसमें मर्द हजरात की 2 सेंट्स वो भी अपने ऐड करें कि भाई वो क्या सोचते हैं। तो आज मेरे साथ मौजूद हैं अली रज़ा। अस्सलाम वालेकुम अली रज़ा, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम रना, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप बताएं, आप कैसी हैं आज? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ भाई। आज हम सारी खबरों पे आपका भी ओपिनियन लेंगे ताकि हम बिल्कुल। देखें मर्द हजरात क्या सोच रहे हैं। वैसे आपकी सोच बहुत अच्छी है, क्योंकि मैं आपका शो वैसे भी देखता रहता हूँ, लेकिन ये है कि अच्छा एक थोड़ा सा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आए तो बिल्कुल। पता चले कि क्या चीज़ कितना डेप्थ में जाती है, और थोड़ी उसमें सी और वो मजा आएगा। और एक थोड़ी सी लड़ाई हो जाती है ना खवातीन हजरात और मर्द हजरात की, वो भी थोड़ी बिल्कुल, ज़बरदस्त बिल्कुल। किस्म की लगती है। अच्छा, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आज जो है वो है मौसम, क्योंकि आज का मौसम कहता है कि कराची में होने वाली है हल्की हल्की बरसात। कराची का वेदर हो रहा है जनाब 34 डिग्री सेंटीग्रेड, और प्रिडिक्शन है कि आज बारिश भी हो सकती है। अगर लाहौर की बात करते हैं तो लाहौर का कल से कम टेम्परेचर है, यानी कि 37 डिग्री सेंटीग्रेड लाहौर का आज टेम्परेचर है। लाहौर में भी क्लाउडी रहेगा। इस्लामाबाद का टेम्परेचर हो रहा है 33 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि इस वक्त जो सबसे अच्छा टेम्परेचर और सबसे अच्छी खुशखबरी है वो है कराची वालों के पास। आपको क्या लगता है अली रज़ा, आज होगी बारिश या नहीं होगी? उम्मीद पे दुनिया कायम है और इसी उम्मीद पे हम चल सकते हैं, क्योंकि कराची में बारिश अब एक ख्वाब बन गया है। बिल्कुल ऐसे। और थोड़ी देर के लिए बारिश होती है, आधे घंटे के लिए, और उसके बाद वो ख्वाब चकनाचूर हो जाता अच्छा, है। मुझे ऐसा लगता है हम लोग डरपोक भी तो बहुत हो गए ना, लाइक हम डर जाते हैं ट्रैफिक में फंस जाएंगे, गाड़ी खराब हो जाएगी, इतनी सारी बातें। बिल्कुल रनम, आई एग्री विद यू, क्योंकि लास्ट टाइम आई रिमेंबर व्हेन आई वाज एक्चुअली लुकिंग एट पोस्ट, जो लोग स्टोरीज पोस्ट करते हैं अपने व्हाट्सएप वगैरह पे, तो बहुत सारे लोग ऐसे थे जो डर गए थे कि अल्लाह का अजाब आ गया। मैंने ऐसे ऐसे स्टेटसेस भी Oh my पढ़े God, हैं कि that's अल्लाह का terrible. अजाब आ गया, रोड ब्लॉक हो जाएगा तो हम लोग क्या करेंगे। तो ऐसा बहुत सुना है मैंने, लोगों के दिल में एक डर बैठ गया है, प्रॉब्ली बिकॉज हमारे रोड्स बहुत हद तक जो हैं वो टूटे फूटे हैं, छोटे हैं, तो अच्छा, पानी मुझे भर ऐसा जाता लगता है अली रज़ा लोगों का भी थोड़ा सा फॉल्ट है। 2 बूंदें बारिश की पड़ती हैं और गाड़ी जो है वो 10 की स्पीड, 5 की स्पीड। अरे भाई, 2 बूंदें पड़ी हैं, गाड़ी तो स्लिप नहीं होती। चलें, बाइकर्स के लिए माना जा सकता है कि उन्हें एहतियात करना चाहिए, लेकिन गाड़ी जो है वो नहीं, आपको स्लो करनी चाहिए। तो मुझे लगता है कि आज मैं बड़ी पुरुमीद हूँ कि आज बारिश हो जाएगी, और मैं दुआ भी करती हूँ, आप भी दुआ कीजिएगा अली रज़ा। इंशाल्लाह। उसी के साथ कल एक बड़ी ही दर्दनाक खबर सामने आई। मैं इसको पढ़ते हुए भी मुझे बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है, क्योंकि मैं ख़ुद भी काम कर चुकी हूँ इनके साथ। मैं जब न्यूज़ एंकर होती थी तो ब्रेकिंग न्यूज़ जो मैंने स्टार्ट किया अपने करियर का, कि ब्रेकिंग न्यूज़ पढ़ते कैसे हैं, किसी खबर को ब्रेक कैसे किया जा सकता है कि वो बहुत ज़्यादा डरावनी भी ना लगे, वो बहुत ज़्यादा जिसका असल एसेंस है वो एसेंस उस खबर में नज़र आए। मैंने जिनसे सीखा वो कल रात हम इस दुनिया से चले गए, हम लोगों से बिछड़ गए। मैं बात कर रही हूँ मुरीद अब्बास की, जिनके लिए जो है जिनके लिए लोग स्टेटस लगा रहे थे तो एक शेर ऐसा था जो सब लिख रहे थे, और वो ये थी कि इस उम्र में मरना आसान तो नहीं है, इस उम्र में मरना आसान तो नहीं है, शायद तेरे जीने की अदा खा गई तुझको। आगे चलकर ये देखते हैं पैकेज, आपको खुद समझ आ जाएगा कि मैंने ये शेर क्यों पढ़ा है। जनाब, ये लूप आपने देखा कितनी ज़्यादा चार्मिंग पर्सनालिटी और कितनी ज़्यादा जवान मौत का शिकार हो गए। मुरीद अब्बास खर इनका पूरा नाम था, और मामला इतना ज़्यादा अजीब था कि आप यकीन नहीं कर सकते कि पैसों के लिए दोस्त का दोस्त नहीं रहता। कहते हैं कि कारोबार ऐसी चीज़ होती है अली रज़ा, और पैसा ऐसी चीज़ होती है जिसमें ना कोई रिश्तेदारी ना कोई दोस्ती। मुरीद अब्बास खर का मामला कुछ इस तरीके का था कि उन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ था अपने किसी फ्रेंड के साथ, बहुत क्लोज़ फ्रेंड थे, 3 फ्रेंड्स बड़े क्लोज़ थे। तो उन्होंने आपस में इन्वेस्टमेंट की हुई थी। तो जो आतिफ ज़मान थे उन्होंने पैसे देने थे, अदा करने थे। मुरीद अब्बास खर के 50 लाख रुपए की पेमेंट थी, वो करनी थी। तो उन्होंने उनको फ़ोन करके बोला कि मैं आज आपकी पेमेंट कर दूँगा।
تو مرید عباس کے پاس جب وہ پہنچے تو انہوں نے قتل کر دیا اور ساتھ میں جو دوست تھے انہیں بھی قتل کر دیا. وہاں پہ بحث ہوئی, وہاں پہ کیا ماحول خراب ہوا, یہ بات جو ہے وہ نہیں ابھی سامنے آ رہی کہ ماحول خراب ہوا تھا یا پری پلاننگ تھی, جذباتی ایکشن تھا, کیا تھا. لیکن موسٹلی جو لوگ کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پری پلانڈ تھا. لیکن عجیب ترین بات تو یہ ہوئی کہ عاطف زمان جنہوں نے مرید عباس گھر کو شہید ہی کہہ لیں کیونکہ ناگہانی آفت تھی جن کو شہید کیا, تو اس کے بعد جب وہ وہاں سے فرار ہوئے, 2 قتل کر کے جب عاطف زمان وہاں سے فرار ہوئے تو انہوں نے خود بھی سوسائڈ کر لیا, اپنے آپ کو بھی مار لیا. تو یہ ایک بہت ہی عجیب سی بات ہے کہ نہ آپ کو پیسے کام آئے, نہ آپ کی دوستی کام آئی, 3 جانیں آپ نے لے لی. مرید عباس صاحب کا ایک چھوٹا سا بچہ ہے جو اس وقت پورے 2 سال کا بھی نہیں ہے, ان کی وائف ابھی 3 سال آئی تھنک ان کی شادی کو ہوئے ہیں. ان کی جو وائف ہیں وہ بھی ایک نجی ٹی وی چینل کی نیوز اینکر ہیں. مرید عباس خود بھی ایک نجی چینل کے اینکر تھے, بہت فیمس اینکر تھے, ہم سبھی ان کو جانتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ کل بھی ہم جب بزنس کی بات کر رہے تھے تو یہی بات کر رہے تھے کہ پیسے میں جب دھوکہ ہو جاتا ہے, اور آج دیکھیں ایسا دھوکہ ہوا کہ کوئی جان سے چلا گیا. علی رضا آپ کو کیا لگتا ہے؟ رینم, میرے لیے تو سب سے شاکنگ بات یہ ہے کہ ایک دوست جس پہ ہم کبھی کبھی اپنے گھر والوں سے زیادہ یقین کرتے ہیں, جس کی بات مانتے ہیں, جس سے ہم رابطہ رکھتے ہیں, اور ایک دوست, جگری دوست جس کے ساتھ آپ مل کر بزنس کریں تو اس کی تو کچھ بات ہی کچھ اور ہوتی ہے, رائٹ. وہ تو ایک آپ کی فیملی کا ایک پارٹ ہوتا ہے, اور اس دوست کا یہ حرکت کرنا ایک اپنے اچھے دوست کے ساتھ جس نے اس کے بزنس میں پیسہ لگایا, اٹس اے ٹریجڈی. پلس مرید عباس جیسے اتنے بڑے اینکر پرسن اور اتنے زبردست شخصیت, ان کی اتنی اچھی ان کی جو انداز بیاں ہوتا تھا, وہ جو ہے اٹس لاس دیٹ کین نیور بی فلفلڈ. آپ کو پتہ ہے کہ وہ میاں والی سے بلانگ کرتے تھے, اپنی فیملی کے وہ پہلے بندے تھے جو کہ میڈیا میں آئے. انہوں نے خود ہی اسٹرگل کیا, خود ہی پڑھا, خود ہی سیکھا, اکیلے وہ جو اپنی فیملی کے بندے تھے جنہوں نے میڈیا میں اس طریقے سے انٹر کیا, اور اتنے کم ٹائم میں انہوں نے اتنا زیادہ پریویل کر لیا کہ آلموسٹ میڈیا کا ہر اینکر ان کو ایز آئیکن دیکھتا تھا, کیونکہ وہ اسٹائل آئیکن, ہمارے ٹی وی چینل میں بھی اسٹائل آئیکن مشہور تھے. پوری انڈسٹری کے جتنے لوگ تھے سب انہیں کاپی کرنے کی بھی کوشش کرتے تھے, انہیں انسپریشن بناتے تھے کہ یار اگر کسی اینکر نے مینٹین کیا ہوا ہے تو وہ مرید عباس صاحب ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کتنی ان کی امی جو ہیں, ان کی جو والدہ کل رات کو ہاسپٹل میں جناح میں پوری ہر کوئی موجود تھا, ان کی والدہ کو تو ٹھیک سے اردو بھی نہیں آتی تھی. ریلی مجھے یہ چیز نہیں پتا تھی. اور ایک ماں کا بچہ چلا جانا اور وہ کس طرح بیان کریں, یہ ایک اس میں ایک خود ایک بہت عذاب ہے. انسان جس کو زبان نہ آتی ہو اور وہ اپنے بچے کا غم کیسے بیان کرے, یہ خود میں ایک بہت ہی بڑی ٹریجک بات ہے, سیدھی سی. اور میں کہہ سکتا ہوں کہ مرید عباس جیسے شخص جو ہیں وہ اس دنیا میں بلکہ بہت کم ہیں, اور ان جیسے اچھے دوست جو اپنے دوست کی مدد کریں, پیسہ لگائیں. اور ایسے شخص کو یہی ایڈوائس ہوگی کہ جب آپ پیسے لگاتے ہیں تو ہمیشہ دیکھ بھال کر لگائیں, اور جب بھی پیسوں کے معاملات آئیں تو جذباتیت سے کام نہیں لیں. پیسہ ڈوب جائے کوئی مسئلہ نہیں ہے, 50 لاکھ روپے کوئی اماؤنٹ نہیں ہے. سب سے امپورٹنٹ ہے آپ کی جان, آپ کی فیملی. آج وہ بچہ یتیم ہو گیا جو اس وقت پورے 2 سال کا بھی نہیں ہے, وہ بیوی بیوہ ہو گئی جو ابھی 3 سال بھی اس کی شادی کو نہیں ہوئے تھے. تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ پیسہ کس قدر چھوٹی چیز ہے. پیسہ تو کچھ بھی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے رزق تو ایسی چیز ہے جو آپ کو خود تلاش کرتے ہوئے آ جائے گا. تو کبھی بھی پیسوں کا جب بھی معاملہ ہو جذباتیت سے بالکل بھی کام نہیں لیں. اور اگر اپنے دوستوں کے ساتھ بھی آپ نے انویسٹ کیا ہے تو ہمیشہ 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 یہ پرکھ رکھیں کہ میرا کون سا ایسا دوست ہے جو پیسوں کے لیے اس حد تک مجھے ڈچ کر سکتا ہے. کیونکہ یہ بھی بات سامنے آ رہی ہے کہ زارا کافی ٹائم تک انہیں کہتی رہتی تھی کہ مرید مجھے نہیں لگتا کہ آپ کے جو دوست ہیں وہ ٹرسٹ وردی ہیں, بٹ اسٹل جو ہوا وہ بہت ہی زیادہ دردناک تھا. کیونکہ ماحول بہت زیادہ اپسیٹ ہو گیا ہے, میں بھی بہت زیادہ اپسیٹ محسوس کر رہی ہوں. تو یہاں پر بات کریں گے حیدرآباد میں ایک ایسے جو ہے کیا تھانے کا ان کا نام ہے GOR, تھانے کے ہیڈ کانسٹیبل ہیں جن کی جو مونچھیں ہیں وہ بڑی فیمس ہو گئی ہیں, بڑی وائرل ہو گئی ہیں. اور اتنی بڑی بڑی مونچھوں سے کیا تعلق ہوتا ہے میسکولینٹی کا, میں علی رضا سے پوچھوں گی بھائی مونچھیں اتنی کیوں دل عزیز ہوتی ہیں مردوں کو. تو آئیے چل کر دیکھتے ہیں یہ پیکیج. بلکھاتی مونچھیں انسانی شخصیت میں نمایاں اہمیت رکھتی ہیں. GOR تھانے کے ہیڈ کانسٹیبل نور الدین لمبی مونچھوں کو اپنی شان سمجھتا ہے. نور الدین کا کہنا ہے کہ مونچھوں کی حفاظت کے لیے بہت احتیاط برتنی پڑتی ہے. مونچھیں میں نے اپنے شوق سے رکھا ہے, اس کو میں مکھن لگاتا ہوں, گھی لگاتا ہوں, سروں کا تیل لگاتا ہوں, کھوپرے کا تیل لگاتا ہوں,
और भी कोई तेल होता है वो सब कुछ मिला के वो भी लगाता हूँ, इसलिए बड़े मूछें होंगे वैसे। पुराने जमाने में मूछों को इस कदर अहमियत हासिल थी कि फिल्मों और शायरी में मूछों को मौजू बनाया जाता था। मुल्क के दीगर सूबों में लंबी मूछों वालों को खुसूसी वज़ाइफ भी दिए जाते हैं। नूरुद्दीन का आला हुकाम से मुतालबा है कि मुझे भी मूछों की हिफाजत का मुआवजा दिया जाए। मैं ऑफिसरों को अपील करूंगा कि मेरे को भी इसका वजीफा दिया जाए, और मैं 70 साल से नौकरी में हूँ। अभी मैं गरीब आदमी हूँ, रिटायर भी होने वाला हूँ। अभी 8 महीने रह गए। मैं एसपी साहब को डीआईजी साहब को अपील करूँगा मेरे को इसका भी वजीफा दिया जाए। बल खाती मूछों को अपने चेहरे पर सजाना लोग अपनी शान समझते हैं। जी अली रज़ा, क्या ताल्लुक होता है मर्दों का, क्या मैस्कुलिनिटी इससे कनेक्टेड होती है मूंछों से? इट्स अमेजिंग, इट्स अमेजिंग। वैसे तो इन्होंने तो काफ़ी ज़बरदस्त लंबी मूछें रखी हुई हैं, बट अगर मैं आपसे टू बी ऑनेस्ट अगर मैं डिस्कस करूं तो मूछों का जो मैस्कुलिनिटी से ताल्लुक होता है वो बड़ा गहरा ताल्लुक होता है। यू नो, अच्छा। दाढ़ी जो है वो मर्द का, मेरे वालिद साहब कहते थे कि हेयर मेक्स यू मैन। That's as simple as I can put it into words. जब दाढ़ी मर्द की आती है तो वो जाहिर सी बात है बहुत ज़बरदस्त तरीके से जो उसका लुक डेवलप होता है, मैस्कुलिनिटी, और वो एक कह लें कि जवानी में क्योंकि दाढ़ी आती है तो इट्स अ स्टार्ट ऑफ अ न्यू लाइफ, इट्स अ स्टार्ट ऑफ अ न्यू एरा। लेकिन हम तो यहाँ पे मूंछों की बात करें ना, आपको पसंद है पर्सनली मूंछें? मैंने रखी भी थी। Okay. मैंने बड़ी मूछें रखी हुई थी एक ज़माने में, और मैंने भी इसी तरह का ताव दिया हुआ था। मेरी इतनी बड़ी नहीं थी लेकिन ऑफ कोर्स मेरी अच्छी खासी मूछें थी। वैसे मैं ये सोच रही थी अली रज़ा कि अगर मूंछों के ऊपर आपको स्टाइपेंड मिलना लगे तो फिर हर कोई पाकिस्तान के तमाम मर्द जो हैं वो मूंछें रख लें और बोले भाई हमारी मूंछों का मुआवजा मिलना चाहिए, हमें तो स्टाइपेंड मिलना चाहिए, सबकी जो है वो लॉटरी लग जाएगी क्योंकि पाकिस्तान में मूंछों को बहुत पसंद किया जाता है। यहाँ पे वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा क्योंकि जब हम वापस आएंगे तो आपसे ऐसी भी बहुत सारी खबरें और इंटरेस्टिंग खबरें शेयर करेंगे जो शायद आपको पता हो, शायद आपको ना पता हो, उस पर डिस्कशन करेंगे कि मज़ीद फ्यूचर में उन खबरों की क्या स्कोप हैं। तो कहीं मत जाइएगा, देखते रहिएगा जी उठा पाकिस्तान। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं जी उठा पाकिस्तान। यहाँ पर आपको आगाह किया जा रहा है ऐसी खबरों से जो शायद आपको ना पता हो, क्योंकि आज जब मैं अखबार सुबह का पढ़ रही थी तो उसमें ये सब बात सामने आई कि मज़ीद 3 महीने के अंदर अंदर बिजली को जो है वो मज़ीद महंगा कर दिया जाएगा। अभी रिसेंटली हमने ये देखा कि जो है बिजली के यूनिट्स जो हैं वो 22 रुपये, और जिस नौयत के आपके स्केल्स थे, यानी कि अगर आपका पहले कुछ बिल आता था तो यूनिट्स के हिसाब से 100 यूनिट्स का इतना बढ़ गया और 200 यूनिट्स का इतना बढ़ गया। अभी रिसेंटली ही बिजली की कीमतों में इजाफा हुआ था, लेकिन ये बात कही जा रही है कि अब जो आने वाले 3 महीने हैं इसमें मज़ीद बिजली का जो रेट्स हैं, पावर के जो रेट्स हैं वो मज़ीद बढ़ा दिए जाएंगे, क्योंकि उन्हें 6 बिलियन का एक लोन है वो अगले 3 महीने में लाजमी अदा करना है। 6 बिलियन की अगर हम बात करते हैं तो अरबों के सामने, क्योंकि वसूली जो है वो अरबों में है और जो उन्हें लोन देना है वो बिलियंस में है। तो आई थिंक दैट्स वेरी एडजस्टेबल, उसके लिए महंगाई करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसकी क्या डिटेल्स हैं, कितना ये कंपनीज जो हैं वो प्रॉफिट बना रही हैं, ये आइए चलकर देखते हैं इस पैकेज में। एक तरफ सारिफीन पे बिजली खसारे का बोझ, निर्ख भी बढ़ा दिए, दूसरी जानिब बिजली बनाने वाली कंपनियों ने 6 साल में 102 अरब रुपए से जायद नाजायज मुनाफा कमा लिया। इतना ही नहीं, सारिफीन से इजाफी 15% बिजली के निर्ख भी चार्ज किए। सेनेट की कायमा कमेटी बराए तवानाई के इजलास में इंकशाफ हुआ कि इंडिपेंडेंट पावर परचेजिंग कंपनियों का मुनाफा 400 अरब रुपए बनता था, मगर कंपनियों को कुल 1400 अरब रुपए से ज्यादा अदायगी की गई। निशात पावर कंपनी को 2012 से 2018 तक 16 अरब रुपए से ज्यादा अदायगी की गई। निशात चूनिया पावर कंपनी को 2013 से 2018 तक 14 अरब 58 करोड़ रुपए से ज्यादा अदा किए गए। अटलस पावर कंपनी को 2013 से 2015 तक 4 अरब 17 करोड़ रुपए की ज्यादा अदायगियाँ की गयी, जबकि हब पावर कंपनी को 2012 से 2018 तक 42 अरब 44 करोड़ रुपए की इजाफी अदायगियाँ की गयी।
एंग्रो पावर कादरपुर को 2015 से 2018 तक 6 अरब 66 करोड़ रुपए से ज्यादा की इजाफी अदायगियां की गयी। कोहिनूर एनर्जी को 2013 से 2018 तक 3 अरब 46 करोड़ रुपए की इजाफी अदायगियां की गयी। सैफ पावर कंपनी लिमिटेड को 2014 से 2018 में 9 अरब 8 करोड़ रुपए की इजाफी अदायगियां की गयी और सफायर इलेक्ट्रिक कंपनी को 2013 से 2017 में 6 अरब 28 करोड़ रुपए की इजाफी अदायगियां की गयी। इजलास में इंकशाफ किया गया कि टैरिफ के तयन के वक्त तमाम IPPs ने गलत अदाद-ओ-शुमार दिए। नेपरा की जानिब से गलत अदाद-ओ-शुमार फराहम करने पर IPPs के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया। IPPs का मुनाफा 400 अरब होना चाहिए था, जबकि IPPs ने 1400 अरब रुपए का मुनाफा कमाया, जिस पर पावर की ज़ेली कमेटी ने इस मामले पर नेपरा से 17 सवालों के जवाबात तलब कर लिए। कन्वीनर कमेटी सेनेटर नुमान वजीर ने कहा कि गर्दिशी कर्जों में सालाना अरबों रुपए का इजाफा हो रहा है। जितनी कैपेसिटी चार्जेस दिए जा रहे हैं उतना हमारा तरक्याती बजट है। इनका कहना था कि नेपरा के जवाब से लग रहा है कि नेपरा IPPs का दिफा कर रहा है। सेनेटर नुमान वजीर ने कहा कि नेपरा ऐसा रवैया अपनाने से मोहतात रहे। अगर नेपरा की जानिब से कोई गलत जवाब देगा तो जेल साजी शुमार की जाएगी। जी अली रजा, आपको पता है अरब में कितने जीरो आते हैं? नहीं, कैलकुलेट मुझे करना भी नहीं पड़ेगा। पता। 9 अरब और 1400 अरब, मतलब ये तो फिगर है, हमें ये भी नहीं पता इसमें जीरो कितने आते हैं। हम तो बस मासूम लोग बिल भरते रहते हैं। हमारा अच्छा, मेरा रेगुलर बिल जो आता है वो 25,000 रुपये का रेगुलर बिल आता है। इस दफ़ा सिर्फ एक AC चल रहा होता है मेरे घर में, वो बस वो रूम है जो हमने डेडिकेट किया हुआ है कि इसमें AC चलेगा, और वो भी टाइम से चलता है। दोपहर में 3-4 घंटे, रात में 3-4 घंटे। स्टिल जो हमारा बिजली का बिल आया वो जनाब 60 का फिगर भी एक्सीड कर गया। तो आपको क्या लगता है मज़ीद कितनी महंगी हो सकती है बिजली? देखिए, इन्फ्लेशन तो हर चीज़ में बहुत ज़्यादा हो गई है। जहाँ तक करें बिजली की बात, तो आपके घर का जो हिसाब है वो मेरे घर का भी हिसाब है। मेरे घर में भी एक वक्त एक ही AC चलता है और वो भी डेडिकेटेड है यूजुअली मॉम के रूम में, और स्पेसिफिक आवर्स चलता है। दोपहर में 2 घंटे चल गया, रात में फिर चल गया, रात को 12-1 बजे अम्मा चला दिया, सुबह तक। और हमारा भी बिजली का बिल जो है इस वक्त जो है वो 40,000 क्रॉस आया है, विच इज़ एब्सोल्युटली नॉट गुड एट ऑल। और इसके बावजूद अभी कहा जा रहा है कि बिजली बढ़ेगी, जबकि बढ़ेगी अली रज़ा। मुझे लगता है AC जो है ना निकालें और बेच दें आप लोग। Oh my God! लेकिन हमें पता है कि ये चीज़ बिना किसी उसके बढ़ाने के, बिजली बढ़ाने के अलावा जो है वो हम लोग जो है उसको अदायगी कर सकते हैं कर्ज की। तो फिर मुझे समझ नहीं आ रहा कि बिजली क्यों बढ़ा रहे हैं। बस जनाब, अल्लाह मालिक है हमारे मुल्क का और हम भी दुआई कर सकते हैं। उसके साथ आपको पता है गुड न्यूज़ भी है, क्योंकि हज का जो है वो स्टार्ट हो गई हैं फ़्लाइट्स, लोग हज के लिए रवाना होने लगे हैं और अब तो वो हाजी वहाँ पर पहुँच भी गए हैं। तो सऊदी अरब ने ये सोचा कि जब इतने हर साल इतनी तादाद में माशाल्लाह हाजी वहाँ पर पहुँचते हैं, तो उन्होंने अब ये फ़ैसला किया है कि अब एक एयरपोर्ट होगा जो वो डायरेक्टली मक्का में बना देंगे। यानी कि जो हाजी फ़्लाइट से मक्का जाएंगे तो वो डायरेक्ट, उनको कोई मज़ीद फ़्लाइट नहीं लेनी पड़ेगी या बस का ट्रैवल नहीं करना पड़ेगा, वो डायरेक्ट फ़्लाइट जो हैं वो मक्का मुकर्रमा में उतरेंगी। तो कितनी खूबसूरत बात है, बहुत आसानी हो गई है। साथ ही साथ एक और इंसिडेंट परसों हुआ अली रज़ा, आपको पता है निदा यासिर हमारी बड़ी प्यारी क्यूट सी जो है वो एक PTV के ड्रामा से उनको स्टार्ट उन्होंने लिया। तो हमारे जो होम चैनल है वहाँ से वो आई थी, उसके बाद अब एक निजी चैनल पे वो कर रही हैं एक मॉर्निंग शो, जो कि आपको पता है ट्रेंडिंग पे भी रहता है। उसकी कुछ ना कुछ एलिगेशंस आती रहती हैं जनाब कि ये बात कह दी, ये कह दिया, तो कंट्रोवर्सीज चलती रहती हैं। तो परसों ये हुआ, यानी कि मंडे के शो पे, उनके शो में ये हुआ कि निदा यासिर जो है शी ब्रोक डाउन इन टीयर्स, वो रो दी, वो लिटरली रो दी, क्योंकि किसी ने उनकी पिछले साल की वीडियो निकाली जिसमें वो अपनी शॉपिंग शायद अपने व्यूअर्स के साथ शेयर कर रही थी। वो किसी सेल पे गई थी तो वो शॉपिंग शेयर कर रही थी व्यूअर्स के साथ कि मैं ये इतने का था, इतने कम में ले आई, इतने का था, इतने कम में ले आई। तो किसी खातून ने, हमारी जो फेसबुक पे खातून थी, उन्होंने क्या किया, वो लिंक वहाँ से निकाला, इंस्टाग्राम पे लगाया और उनके हस्बैंड को उसमें टैग किया कि जनाब ये देखें यासिर साहब, आपकी जो वाइफ हैं क्या कर रही हैं, अभी आपकी जो है मदर की डेथ हुई है और ये देखें ये क्या कर रही है। मतलब बाकायदा उन्होंने अली रज़ा एक पुराने पिछले साल का शो निकाल के इस साल उन्होंने कॉपी किया अपने इंस्टाग्राम पे, और उसके बाद उन्होंने उनके हस्बैंड को टैग किया कि ये देखिए जनाब आपकी जो बेगम साहिबा हैं वो क्या कर रही हैं, इन्हें तो कोई ख्याल ही नहीं है कि आपकी वालदा गुजर गई। तो लोगों को भी चाहिए कि किसी की, अगर कोई इंसान मीडिया पे आ रहा है तो उसकी भी पर्सनल लाइफ होती है, उसके भी बच्चे होते हैं, हस्बैंड होता है, उसी तरीके का ससुराल होता है जैसे देखने वाले आप लोगों का होता है। हमारी भी वैसे ही फैमिलीज़ होती हैं जैसे आपकी
की होती हैं, हमारे भी वही छोटे छोटे मसले होते हैं कि बिल ज़्यादा आ गया और जो है हमारी नंद नाराज़ हो गई हैं तो सास का आज थोड़ा मूड ख़राब है, बिल्कुल सेम टू सेम वैसे ही मसले होते हैं। तो हम बल्कि अपनी इतनी बिजी लाइफ में से टाइम निकाल के आप लोगों के साथ अपनी लाइफ को शेयर करते हैं, अपने मोमेंट्स को शेयर करते हैं। तो उनके लिए मेरी छोटी सी पीस ऑफ एडवाइस आप सब लोगों के लिए यही है, कितनी भी कंट्रोवर्सीज हो, अगर किसी से खफा हैं तो उसे मैसेज कर दें, लेकिन ये तरीका मुझे ऐसा लगता है ठीक नहीं है। आपको क्या लगता है अली रज़ा? मेरा एक छोटा सा सिंपल सा मैसेज यही है कि आप देखें, हम बहुत सारे हमारे ऐसे आर्टिस्ट हैं जो कि शोज़ भी करते हैं, मीडिया के साथ भी कनेक्टेड हैं, प्लस उनकी एक पर्सनल लाइफ है। तो मेरी सारी आवाम से यही रिक्वेस्ट होगी कि आप पर्सनल लाइफ को पर्सनल रखें और प्रोफेशनल लाइफ को आप प्रोफेशनल रखें, और ये एक छोटा सा मैसेज है जिससे आई थिंक हर कोई खुश होगा। बिल्कुल ऐसा ही है। और हम ये भी देख रहे हैं कि अभी जो यासिर हुसैन ने इकरा को जो है प्रपोज किया था शादी के लिए, तो उस पे भी जो है किस उन्होंने एक बड़ी कंट्रोवर्सीज भी आ रही हैं, लेकिन हमजा अली अब्बासी जो हैं वो आ गए मैदान में कि नहीं जनाब, इन्होंने बिल्कुल ठीक किया है और मैं बिल्कुल सपोर्ट करता हूँ। अपने ट्विटर पे हमजा अली अब्बासी ने 3-4 जो है वो अहादीस का हवाला भी दिया है कि ये देखिए जनाब ये अहादीस हैं। अब वो कितनी ज़्यादा ऑथेंटिक हैं ये तो कोई एक्सपर्ट ही बता सकते हैं, मेरा इस पर कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा। लेकिन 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 एक और मज़ेदार सी चीज़ हमारे पास है। पाकिस्तान जो पता है आपको अली रज़ा भरा हुआ है टैलेंट से, आप कहीं भी जाएं आपको इतना यूनिक टैलेंट सामने आता है कि आप हैरान रह जाते हैं कि ये पॉसिबल भी कैसे है। जी हाँ जनाब, मैं बात कर रही हूँ बॉटल आर्ट की। ये बॉटल आर्ट होता क्या है, आइए चलकर देखते हैं इस पैकेज में। मैं हुकूमत पाकिस्तान से पुरज़ोर अपील करता हूँ कि वो मेरी दाद रसी करे। मैं अपने फ़न की वजह से अपने मुल्क का नाम रोशन करना चाहता हूँ। जो मेरी दिली ख्वाहिश है कि वो मुझ पर ख़ुसूसी तवज्जो दे। मेरे पास इतने वसाइल नहीं हैं कि मैं इस अपने फ़न को दीगर जगहों पर पहुँचा सकूँ। जी अली रज़ा, आपने देखा बॉटल के अंदर पूरी बाइक, बॉटल के अंदर रिक्शा और उस रिक्शे के ऊपर नंबर भी लिखा हुआ है और चारपाई पूरी वो बुन रहे हैं उसके अंदर। Exactly. How amazing is that? इट्स वेरी अमेजिंग। और ये सिर्फ असल टैलेंट ही ये चीज़ कर सकता है कि असल टैलेंट जिसके पास होगा। और पाकिस्तान में जैसा आपने पहले कहा रेनम, पाकिस्तान में टैलेंट की बिल्कुल कोई कमी नहीं है। और भी नहीं है। आई वाज वेरी शॉक्ड एंड अमेज्ड एट द सेम टाइम टू सी। बचपन में हम बल्कि हम मूवीज में देखते हैं ना, वो जहाज पूरा रखा हुआ होता है बॉटल में। तो हमारे ये जो कसूर के भाई थे ये तो रक्षा भी बॉटल में ले आए, तो स्कूटर भी बॉटल में ले आए, पूरी चारपाई भी इन्होंने बॉटल में बुन दी। अच्छा, एक खबर हमने कल देखी जो मुझे लगता है बड़ी इंपॉर्टेंट है शेयर करना। वर्ल्ड कप क्योंकि चल रहा है, उसके अंदर कुछ ना कुछ कंट्रोवर्सी सामने आ रही हैं। तो एक कंट्रोवर्सी जो सामने आई थी वो आई थिंक मैं जल्दी से शेयर कर लेती हूँ, क्योंकि जब हमने देखा पिछला जब मैच था इंडिया का श्रीलंका से, जब मैच था तो हवा में उन्होंने एक बैनर चलाया जिस पे लिखा हुआ था कि जनाब स्टॉप जीनोसाइड एंड फ्री कश्मीर। कल के मैच में आपको पता है क्या हुआ? कल के मैच में 4 जो सिख दोस्त थे वो बैठे हुए थे, उन्हें वहाँ से फ़ौरन उठा लिया गया क्योंकि उन्होंने जो टी शर्ट्स पहनी हुई थी उस पर कुछ पॉलिटिकल स्लोगन लिखा हुआ था और उनके हाथ में जो बैनर्स थे वो बैनर्स ये कह रहे थे कि जनाब इंडिया में सिखों को एक सेपरेट होम लैंड चाहिए। तो जब वो फिर स्लोगन स्टैंड भी करने लगे, यानी कि वो सियासी नारे लगाने लगे, तो उन्हें फ़ौरन से पुलिस ने वहाँ से रिमूव कर लिया। तो ये आजकल हम देख रहे हैं कि वर्ल्ड कप भी बड़ा पॉलिटिकल हो गया। आपको क्या लगता है ना, पॉलिटिक्स हर तरफ आ गई। लोग अपने मैसेजेस जब वो नहीं पहुंचा सकते किसी के जरिए, तो स्पोर्ट्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है। मुझे ऐसा लगता है अली रज़ा कि स्पोर्ट्स को पॉलिटिक्स से दूर रखना चाहिए ताकि हर कोई सही मानों में एंजॉय कर सके, किसी का भी जो है ना इस तरीके से हर्ट ना हो और इस तरह की पॉलिटिकल सिचुएशन ना आए। यहाँ पे वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो होंगे कुछ सरप्राइजेस आपके लिए, तो देखते रहिए जियो टॉप पाकिस्तान।
वेलकम बैक। ब्रेक से वापस आ चुके हैं। हम आपको मिलवाने जा रहे हैं दो ऐसे मेहमानों से जो कि हैं आपस में हस्बैंड वाइफ भी, और देखते हैं तो ऐसा लगता है कि जनाब अभी अभी कल परसों ही शादी हुई है, लेकिन यकीनन जो है थोड़ा टाइम हो गया होगा, क्योंकि जो इनकी अंडरस्टैंडिंग है उससे लग रहा है थोड़ा टाइम हो ही गया है। आपको इंट्रोड्यूस करवाते हैं एक बिजनेसमैन, परफ्यूम डिज़ाइनर और साथ ही साथ सोशल एक्टिविस्ट ही हैं। इनकी क्या जर्नी रही है ये इनसे पूछेंगे। इंट्रोड्यूस करवाते हैं आपको काशिफ हयात से। अस्सलाम वालेकुम काशिफ, आप कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम, आई एम गुड, थैंक यू। आप कैसी हैं? ठीक ठाक, मैं भी ठीक हूँ। और उसी के साथ उनकी वाइफ भी आज हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि हैं एक फैशन डिज़ाइनर, और उन्हें जब आप देखेंगे तो आपको लगेगा जी बिल्कुल सही फरमाया, ये देख के भी फैशन डिज़ाइनर ही लगती हैं। आपको इंट्रोड्यूस करवाते हैं एलिया हयात से। हाउ आर यू एलिया? थैंक यू सो मच, आई एम फाइन एंड बहुत खुश हूँ अब यहाँ दोबारा आए GTV में। ये बताएं कि आप लोगों की जर्नी, क्योंकि अभी हम जब बात कर रहे थे ऑफ एयर तो आपने बोला बहुत सारी कंट्रीज़ में जो है वो आपकी ट्रैवलिंग हुई, तो कौन सी वाली कंट्री में आपको मिली हमारी भाभी? Well, वाज इट न्यूजीलैंड? no, it wasn't न्यूजीलैंड, ये दुबई में मुलाकात हुई Okay. हमारी। जी हाँ, सो ये टाइम ऐसा था, मैं बैचलर था दुबई में, मैं नया नया गया था, यंगर एज थी, बैचलर था। एलिजिबल बैचलर, मोस्ट एलिजिबल है ना, हर Tall, बंदा- dark and और दुबई handsome. जैसा शहर, दुबई जैसे शहर, उस वक्त हर एक जो भी मिलने वाला होता था वो यही कहता था, यार यू आर एस्टैब्लिश, यू आर वर्किंग फाइन, शादी क्यों नहीं कर लेते? अच्छा, मेरा कोई फौरी तौर पे शादी का ऐसा कोई इरादा नहीं था, 26 ईयर्स एज थी उस वक्त, तो मैंने कहा थोड़ा टाइम लेंगे। आपने ये नहीं कहा दुबई को एंजॉय करने तो फिर शादी करूँगा? दुबई तो एंजॉय कर रहे थे, दुबई हमारे सामने डेवलप हो रहा था, सारी चीज़ें ग्रो कर रही थी उस वक्त के अंदर, तो ऐसे में इनसे मुलाकात हो गई। वो मुलाकात एक अच्छी थी क्योंकि अच्छा कोई दोस्त आपको मिल जाए एंड यू हैव अ लॉट टू टॉक अबाउट। मैं वैसे बड़ा सोशल था, पाकिस्तान में भी था तो सोशल था, यहाँ पे मॉडलिंग करता था, वहाँ गया, वहाँ जाके भी मॉडलिंग स्टार्ट कर दी दुबई के अंदर। तो उसके कुछ अरसे के बाद इनसे मुलाकात हो गई, तो बट दैट वाज अ गुड जर्नी। इसमें फ़ायदा ये हुआ कि एक अच्छा दोस्त मिल गया, उस दोस्त के साथ अच्छा वक्त रहा। और फिर आपने सोचा कि सारी ज़िंदगी इसी दोस्त के साथ गुजारी जाए? ये फ़ौरन तो मैंने नहीं सोचा था। ये ऐसा हुआ कि मैं पाकिस्तान आना था मुझे छुट्टियों पर, तो मैंने इनसे बोला कि मैं पाकिस्तान छुट्टियों पर जा रहा हूँ, तो अगर आप छुट्टियों पे चलना चाहें तो चलें। आप भी, इनकी भी छुट्टियां थी वहाँ, आपको पता है समर वेकेशंस इस तरह से जब हॉलीडेज़ होती हैं। उससे पहले मैं घूमने के लिए इनके मुल्क भी जा चुका था, इनकी फैमिली को भी देखा था। देन आई इन्वाइटेड कि आप आएँ और पाकिस्तान भी देखें। पाकिस्तान इज़ अ ब्यूटीफुल कंट्री, अच्छे लोग हैं। यहाँ लाया, फैमिली के साथ मिलाया, फैमिली ने देखा तो फैमिली ने सजेस्ट किया कि हमें ऐसा लगता है कि ये बहुत अच्छी लड़की है, इससे तुम शादी करो। तो मैंने उनको इस बात की यकीन दहानी दिलाई कि मैं इस मकसद से नहीं लेकर आया हूँ, दिस इज़ योर ओन चॉइस, अगर आप कहते हैं तो इनके वालिदैन से बात करेंगे। स्मार्ट प्ले कर गए आप, स्मार्ट प्ले। बट दिस इज ट्रू। लेकिन ये है कि आप दोनों की एक बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग बन गई होगी, और मेरे ख्याल से वो सिर्फ कम्युनिकेशन के ज़रिए ही बन सकती है। तो हाउ इम्पोर्टेंट डू यू थिंक कम्युनिकेशन इज़ इन अ रिलेशनशिप? I think communication is the most important thing in anybody's life. देखिए, if you cannot express yourself, you are nowhere. आपके दिल को तो कोई नहीं समझ सकता, आपके दिमाग को कोई रीड नहीं कर सकता. Exactly. So whatever you have got inside your heart, in your mind, you always have to express yourself. किसी भी किस्म की बात हो, गुस्सा हो, नाराज़गी हो, किसी बात पे अपसेट हो या खुश हो, we must express, you know. That's the most beautiful and important thing अच्छा, to एलिया talk. से भी व्यू लेंगे कि व्हाट डू यू थिंक, जो ये कह रहे हैं, आपने इनको देखा, आप हो गई फौरन राजी हो गई, या यू वर थिंकिंग कि हाउ कैन आई एडजस्ट? नो फ़ौरन राज़ी नहीं हुई, टाइम लगा। ज़ाहिर है अल्लाह ताला ने मोहब्बत दिल में डाल देता है, और फिर उस वक्त सब कुछ लग रहा है ऐसा, बस यू रेडी टू गिव अप एवरीथिंग। लेकिन ज़ाहिर है फीलिंग्स जो हमारी डेवलप हो गई अंडरस्टैंडिंग के साथ, ये सिर्फ बी नॉट अ ब्लाइंड लव और समथिंग लाइक दैट। तो बेसिकली अरेंज मैरिज हो गई, क्योंकि फैमिली के बाहर आप यहाँ वैसे भी कहीं भी कोई डिसीजन नहीं ले सकते अगर आप अपनी लाइफ पार्टनर को, तो फैमिली का इनपुट बहुत इम्पोर्टेंट है। और ये जो काशिफ बता रहे थे, जब हम यहाँ आए, हम उस वक्त सिर्फ दोस्तियारी थी हमारे बीच में, तो फैमिली ने वो स्टेप लिया, हमको गाइड करके बताया, बस अब दोनों आप So basically family from where बन are गए। you?
I'm basically from Russia. ओके Yes, I was also working in Dubai. मैं दुबई में काम करती थी. अगर उस वक्त मुझे कोई बताए तुम्हारी शादी पाकिस्तान के साथ हो जाएगी और तुम्हारी ज़िंदगी ऐसे बदल जाएगी, मैं शायद बस हंसूंगी, बस ऐसा हो ही नहीं सकता. लेकिन True that. जिस तरह अल्लाह ताला ने रास्ते बनाए In fact, I have ज़िंदगी been to Russia. It's very hard to make them understand even in English. तो उर्दू बोलना it's like a really milestone. कैसे सीखी? उर्दू और इंग्लिश भी, क्योंकि ज़ाहिर है इंग्लिश इतना कोई नहीं बोलता है वहाँ, लेकिन मुझे वैसे शौक है ज़बान सीखने का. उर्दू भी साथ साथ उर्दू भी सीखी Yeah. और इंग्लिश ज़ाहिर है अभी ज़्यादा इंग्लिश में कन्वर्सेशन करती हूँ रशियन से. Elia, the first time you came to Pakistan, what were your views about our country? I think my this God. is the answer जो हमें ब्रेक के बाद डिटेल में पूछना चाहिए. There is a time कि जो है जनाब एक छोटा सा ब्रेक लिया जाए, उसके बाद जब हम वापस आएंगे तो डिटेल में पूछेंगे कि जनाब क्या सफ़र रहा और क्या सोच के पाकिस्तान का रुख किया. कहीं मत जाइएगा, देखते रहिएगा जी उठा पाकिस्तान. वेलकम बैक. यहाँ बात हो रही है काशिफ हयात और एलिया हयात से. जब हम ब्रेक से पहले जब हम बात कर रहे थे तो हमें बताया था कि एलिया कहाँ से बिलोंग करती हैं. अगर आपको याद है और आप चाहते हैं कि आपको एक अच्छा ज़बरदस्त सा गिफ्ट मिले तो जनाब अभी आप अपना फ़ोन उठाएं, कॉल करें और हमें बताएं कि एलिया कहाँ से बिलोंग करती हैं, कहाँ से उनका ताल्लुक़ है, क्योंकि अभी उन्होंने थोड़ी देर पहले बताया था कि उनका कहाँ से ताल्लुक़ है. अगर आप सही गैस कर लेते हैं तो आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त सा गिफ्ट जो है वो हमारे ऑफिस में इंतज़ार कर रहा है आपके घर पर पहुँचने का. तो देर नहीं करें, अभी फ़ोन उठाएं और अभी कॉल मिलाएं जी. तो बात हो रही थी एलिया से अबाउट फैशन. मज़ीद इसको डिस्कस करेंगे क्योंकि अभी जब मैं इनके डिज़ाइंस देख रही थी तो दे वर वेरी डिफरेंट. उसका क्या कॉन्सेप्ट है, क्या लॉजिक है, ब्रांडिंग क्या है, ये सब हम एलिया से पूछेंगे. जी एलिया. जी, मैं पाकिस्तान में फ़ैशन बहुत आगे देख रही हूँ. यहाँ अभी फ़ैशन आई वुड से बूमिंग, बहुत ज़्यादा यंग टैलेंट भी है और जो एस्टैब्लिश डिज़ाइनर्स भी है. लेकिन मेरा कॉन्सेप्ट इससे थोड़ा सा अलग है. मैं आई गेस एलिया जब आपके कॉन्सेप्ट की बात होती है तो पहले आपके डिज़ाइंस को दिखा देते हैं हमारे व्यूअर्स को कि डिज़ाइंस हैं क्या क्या. आइए चलकर ये पैकेज देखते हैं. अमेजिंग डिज़ाइंस भाई, ज़बरदस्त. क्या बात है. आप देख रहे हैं कि जो नॉर्मल हमारी ट्रेंडिंग सलवार कमीज़ जो है उससे हट के मॉडर्निटी भी है, मॉडेस्टी भी है. तो व्हाट इज़ द कॉन्सेप्ट बिहाइंड इट. हम एलिया से पूछेंगे कि उनका क्या कॉन्सेप्ट है इस फैशन को प्रोड्यूस करने में. जी एलिया. आई एम वेरी पैशनेट अबाउट मॉडेस्टी. तो मेरे अपनी डिज़ाइन में आई एम पैशनेट अबाउट फैशन, दोनों मुझे शौक है. तो मैंने सोचा इसको दोनों को कैसे कंबाइन करें. तो वो स्टाइल मैं डिज़ाइन करना चाह रही हूँ और कर रही हूँ जो मैं ख़ुद भी कपड़े पहनती हूँ, जहाँ आप मॉडर्न भी लगे इस्लाम कानूनों के साथ और आप फैशनेबल भी लगे. मॉडर्निटी स्टाइल कवर अप विद स्टाइल. तो ये मेरा कॉन्सेप्ट है और ज़ाहिर है आपको ये कॉन्सेप्ट बहुत प्रैक्टिकल रखना, क्योंकि ये कपड़े जो मैं डिज़ाइन कर रही हूँ ये सिर्फ लटकाने के लिए नहीं है, जो आपको रोज़ पहनना. तो आपको कंसिडर करना मौसम भी, गर्मी भी इससे नहीं लगे, क्योंकि देखिए अगर आप कपड़े कवर पहनते हैं तो बहुत गर्मी होती है. देखिए तो मैं भी कोशिश कर रही हूँ इसकी स्टाइल लेकर आओ थोड़ा सा लूज एंड यू नो एरी लाइट फैब्रिक यूज़ भी होता है जिससे थ्रू भी ना हो. मतलब हर चीज़ कंसीडर. इफ यू हैव अ लाइट फैब्रिक, अगर कपड़ा बारीक होता है तो फिर ये टेंशन हो जाती है कि सी आपको थ्रू इस ना तरह हो. डिज़ाइन करना तो हर चीज़ इसमें कंसीडर करना पड़ता है. तो इसलिए मुझे काफ़ी तजुर्बा भी हो गया इसमें, क्योंकि ज़ाहिर है माई पर्सनल एक्सपीरियंस सबसे बड़ी बात है. और फिर दुबई भी मैं रह चुकी, दुबई में भी ये काम किया, फिर न्यूजीलैंड में भी. दुबई इज आल्सो टू हॉट, बहुत गर्मी होती है दुबई में, बहुत गर्मी होती है.
تو اس لیے میں سمجھ رہی ہوں مجھے بھی کافی اس میں تجربہ ہو گیا. پلس مثلاً اسکارفس, ٹھیک ہے, یہاں میں دیکھ رہی ہوں اسکارفس اچھے ملتے ہی نہیں ہیں جو چاہیے ہم کو. مثلاً جو لوگ پہنتے ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں, کیونکہ آپ کو چاہیے کپڑا اتنا ہلکا ہو تو اس میں آپ کو سفوکیشن, یس, اور اس کا سائز بھی سرن سائز ہونی چاہیے, اور اس کی ٹیکسچر, فیبرک, بہت ساری چیزیں, بہت ٹیکنیکلٹیز. آپ تو سب آپ کو سمجھ لیں گے اسکارف کیا اتنی بڑی بات ہے, ویسے تو ایکسیسری, لیکن نہیں, پورے سائنس ہوتا ہے. اس میں لمبائی کتنی چاہیے, چوڑائی کتنی چاہیے, اس میں فیبرک کتنا اس طرح ہونا چاہیے. آپ اس کو اگر پارٹی ویئر پہنتے ہیں, آپ کو اسکارف بھی میچ کرتا ہے, تو پھر آپ کا کپڑا بھی کوئی دوسرا چاہیے. ایسا بھی جو سر سے بھی نہیں گرے, مطلب بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں اس میں. تو اگر ہماری معاشرے کو, لیڈیز کو یہ آپشن, اچھی آپشنس مل جائے تو شاید یہ لوگ خود انکریج فیل کریں گے ہم بھی ٹرائی کریں, جو مطلب پہنتے نہیں ہیں, اور جو بھی پہنتے ہیں ان کو بھی وہ اچھی ورائٹی مل جائیں گی. تو اس لیے میں کوشش کر رہی ہوں اپنی ڈیزائنس کے ساتھ میچنگ اسکارفس بھی پرووائڈ کروں, اور جو یا So Elia, you actually go into a lot of details, I see. اچھا, کیونکہ میں perfectionist ہوں, اور perfectionist لوگ اکثر ڈیٹیلز کو باریکی سے دیکھتے ہیں, تو would you call yourself a perfectionist? not perfectionist, but maybe in a good way, you know. Yes, I want, for example, میں special attention pay کرتی ہوں teaching, qualitative teaching. میری ٹیلرز جو ہمارے ساتھ کام کرتی ہے ان کو بہت زیادہ وہ سننا پڑتا ہے اگر انہوں نے کچھ غلطی کی. میں اسٹچنگ میٹرز ا لاٹ, کمپرومائز نہیں کرتی ہوں, کیونکہ دیکھیے میں نے جو پاکستان میں دیکھا تھی کہ ٹیلرز تو بہت آپ کو ہر کونے میں دکان ملے گا, لیکن جو اس کی انفارچونیٹلی اسٹینڈرڈ آف اسٹچنگ اینڈ سلائی صفائی وہ ہے نہیں. تو یہ مجھے پسند نہیں پرسنلی. میں یہ چاہ رہی ہوں جو آپ اگر برانڈڈ کپڑے آپ خریدتے تو آپ جب اندر بھی دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کوئی ایک داغا نظر نہیں آئے گا. تو وہ اسٹینڈرڈ میں لانا چاہ رہی ہوں. ایلیا, what have you named your brand? کیا نام رکھا ہے اپنے برانڈ کا؟ میرا برانڈ میرے نام سے ایلیا حیات, اور ابھی ہم شروع انیشیل اسٹیجز, تو ابھی ہمارا انسٹاگرام اکاؤنٹ بھی, میں وہاں بھی اپنی ڈالتی ہوں ڈیزائنس, اور فیس بک بھی پیج ایکٹیو ہو رہے ہیں. ابھی ویب سائٹ بھی ابھی بن رہے ہیں پروسیس میں, پھر ایگزیبیشن کی بھی تیاری. کاشف کا کیا کنٹریبیوشن ہے ایلیا کو سپورٹ کرنے میں اس بزنس میں؟ Well, it's a good question because میں شاید بڑا critic ہوں, but in a positive sense. Being perfectionist is one thing. میں اپنے آپ کو میں دیکھتا ہوں I'm very perfectionist. Elia perfectionist نہیں ہے, but she knows how to pay attention to details. To details, yes. ہر چیز کی باریکیوں کو وہ ضرور دیکھتی ہے, لیکن باریکیاں دیکھنے کے بعد پھر اس کو کریکشن کروا دیتی ہے بڑے پیشنٹلی, اور اس کو صحیح کروا دیتی ہے. اچھا, کبھی کبھی ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ ہم لوگ ان کو, بینگ پاکستانی, میں بڑی ایسی مثالیں دیکھتا ہوں کہ ہمیں کوئی چیز نظر ہی نہیں آ رہی ہوتی, کہیں پہ کوئی گندگی ہے, کوئی ایسی چیز, بٹ شی ہر آئیز پکس اپ امیڈیٹلی, یو نو, دس از ویری امپورٹنٹ. اچھا, میں یہ کہتا ہوں جب کام کرنا ہے تو ہر چیز زیرو ٹالرنس کے ساتھ کرنا ہے. یہ ہو گیا پرفیکشنزم. Perfectionist, exactly. ان کے پاس اٹینشن ٹو ڈیٹیلز ہے, تو دونوں مکس کرتے ہیں. تو میں ان کو کرٹک اچھا ہوں پازیٹیو ڈائریکشن کے اندر لے جا کے. سو بیکاز آف دیٹ الحمد للہ ہر چیز جو یہ بنا رہی ہیں, ڈیزائن کر رہی ہیں, because I don't know stitching, I don't know designing, I don't know pattern designing, but she does all of it. Elia, Yeah. I have a question for you. Yes. Your husband supports you a lot. How important is it for a husband to be a positive critique for his wife? I think it's crucial. بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, اور صرف کپڑوں کی بات نہیں ہے, اوور آل ان لائف. لیکن دیکھیے ہم کو صرف ہسبینڈ کو اور وائف کو دونوں کو یہ سیکھنی چاہیے پازیٹیو کرٹیسزم. اس کو آپ کو رائٹ بیلنس لینا چاہیے. مگر آپ کو تعریفیں بھی کرنی ہے, اور آپ کو کرٹیسائز اس طریقے سے کرنا چاہیے جو دوسرے کا بھی دل نہ دکھے, دل نہ دکھائے. تو آپ پہلے آپ اتنا بھی پریز دے, لیکن فیک نہیں, سنسیئر پریز ہے. جتنا بھی آپ مطلب اگر کچھ بتانا بھی چاہ رہے تو آپ کو بہت زیادہ سینسٹیو اس معاملے میں ہونا نہیں چاہیے. جو بہت زیادہ اگر کوئی سا بھی یا تو ہسبینڈ ہے تو بہت زیادہ مائنڈ کریں گی, انہوں نے مجھے یہ بتایا. میں اس میں مجھے بھی اچھا تو نہیں لگتا کسی کو بھی اگر آپ کو کرٹیسائز, کوئی بھی, میں یہ مانتی ہوں, لیکن انہوں نے مجھے کیونکہ شروع سے اور بھی کرٹیسائز کر رہے, تو تھینکس ٹو دیٹ میں نے بہت ساری چیزوں میں امپروو کر لیا اپنے آپ کو, اپنی کردار میں, کھانے پکانے میں, کپڑوں میں, ہر چیز میں جو بھی ہے. ذرا میں بھی کو بتاتی ہوں, پتہ نہیں وہ کب سنتے نہیں, لیکن میں بھی بتاتی ہوں. وہ ظاہر مین ایگو از ویری یو نو سینسٹیو اٹس ویری فریجائل, بڑی نازک ایگو ہوتی ہے, تو آپ کو بہت کیئرفلی مطلب. ویسے کاشف بھائی ایک چیز پروو ہو گئی, کلچر کوئی بھی ہو, کنٹری کوئی بھی ہو, خاتونوں کو یہ کمپلین رہتی ہے شوہر سنتے نہیں ہے. اور
شوہر کو یہ کمپلین ہے بیگم سنتی نہیں ہے. یا ٹرو دیٹ, دونوں کو ایک دوسرے سے کمپلین ہوتی ہے, یہ میری بات نہیں سنتے, وہ میری بات نہیں سنتی. اچھا کاشف سے میں یہ سوال پوچھنا چاہوں گی, اوبویسلی یو ہیو ناٹ میرڈ اے پاکستانی, ایک پاکستانی سے آپ نے شادی نہیں کی, آپ کو کیا لگتا ہے کہ آؤٹ آف یور کلچر شادی کرنا, کسی اور کلچر میں شادی کرنا کتنا پازیٹیو رہا آپ کی لائف کے لیے؟ ابھی بتاؤں یہ پروگرام کے بعد. ٹف کویشچن, میں نے پہلے ہی کہا تھا ٹف کویشچن, کیونکہ ساری گردن ایلین کی ساری گردن نہیں آپ کی پتہ طرف چلنی چاہیے نا, پازیٹیو والی باتیں پتہ چلنی ڈیفینیٹلی چاہیے. جسٹ جوکنگ. بیسکلی میں بڑا لائف میں ایڈونچرس قسم کا رہا ہوں. شادی کرنے کے لیے سو بھی یو وانٹ ٹو سے کہ یہ بھی بڑا ایڈونچر یہ تھا. ایڈونچر ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. دیکھیں جب آپ ڈفرینٹ کلچر کے ساتھ شادی کرتے ہیں تو یو آر رائٹنگ یور لائف ٹو سم ون. اس کا مطلب یہ ہے کہ یو ہیو ٹو گو تھرو اے بمپی رائڈ, اٹ کین ناٹ بی اے اسموتھ رائڈ. جب آپ سیم کلچر میں شادی کرتے ہیں تو لڑکی کا اور لڑکے کا مور اور لیس سملر اپ برنگنگ ہوئی بھی ہوتی ہے. کلچر ساری ہماری کلچرل چیزیں ایک سی ہوتی ہیں, ریلیجیس چیزیں ایک سی ہوتی ہیں. ہمیں بڑوں کا جو بھی یہ کرنا ہوتا ہے, ملنا ہوتا ہے, سب کچھ. دو کہ آج ہم بڑے ویسٹرنائز ویسے بھی ہو گئے ہیں, ہماری ینگ جنریشن بہت زیادہ فالو کرنے لگی ہے, بٹ اسٹل دیر آر لاٹس آف تھنگس جو آپ لوگوں میں کامنالٹیز ہوتی ہیں جس پہ آپ کر لیتے ہیں. When you go to a totally different culture, totally different culture. ٹوٹلی ڈفرینٹ. اور فوڈ تو جہاں سے بھابھی کا تعلق ہے, فوڈ یو کین ناٹ ڈائجسٹ, بالکل پھیکا کھانا ہوتا ہے. میں بھی وہاں گئی ہوں اور میں تو ترس گئی تھی. میں فون روز امی کو کرتی تھی, ممی بس ابھی 10 دن بعد جب میں آؤں گی نا تو بریانی بنا کے رکھیے گا پلیز. تو ہاؤ ڈیفیکلٹ اٹ واز, اس کھانے کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا کتنا مشکل تھا؟ نہیں وہ کھانا تو ایڈجسٹ کرنا تو دور کی بات ہے, تو ہارڈلی میں نے بہت ہی کم کھایا ہے, بلکہ ان کو پاکستانی کھانے کا ٹیسٹ دلا دیا تو ان کی سمجھ آیا کہ فوڈ تو یہ ہوتا ہے. تو آج ہمارے یہاں بڑی ورسٹائل ہے ایلیا اس حوالے سے, نو ڈاؤٹ شی کوکس ویری گڈ فوڈ, آئی مین, اور ان کے پاس بڑی ویرائٹی ہے کھانے میں. پاکستان کی ساری ڈشز بناتی ہیں یہ, آلو گوشت سے لے کے اور بریانی اور نہاری سب بناتی ہیں, اور ایکچوئل ٹیسٹ بناتی ہیں. ایک تو یہ ہوتا ہے نا بنا دیا مکس کر کے, ایک اس کا وہی ٹیسٹ لے کے آنا. تو پاکستانی خواتین کو بھی بڑا کمپٹیشن دیتی ہیں کھانے میں, اور بلکہ کافی چیزوں کی ریسیپیز وہ لوگ ان سے پوچھتی ہیں. پلس شی کین میک اٹالین فوڈ, اسپینش فوڈ, جیپنیز سوشی گھر پہ بنتی ہے ہمارے, کیونکہ ہم لوگ خود اتنا زیادہ انٹرنیشنل ہیں کہ ہر کھانا ہم نے ٹرائی کیا ہے, بلکہ پسند کر کے اب ہم گھر میں بناتے ہیں. کیونکہ ہمارے ساتھ ایشو یہ ہوتا تھا پہلے کہ حرام حلال کا, اگر ہم جاپان میں وہاں حرام نہیں کھا سکتے, لیکن ہم نے سوشی فش کھا لی تو وہ ہم نے بنانا سیکھ لی کہ گھر میں کیسے بنے. تو ایلیا کی یہ خاص بات ہے کہ شی از کریٹو ان ایوری سینس. ایلیا سب سے اچھا کیا بناتی ہیں؟ ایلیا سب سے اچھا تو بیوقوف بناتی ہیں. نہیں مجھے نہیں لگتا, مجھے یقین نہیں, I don't believe on this. Just joking. سب سے اچھا جو ایلیا بناتی ہیں وہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ لازانیہ میں نے اٹالین ریسٹورینٹس میں بھی کھایا ہے. نہیں پاکستانی ڈشز میں کیا بناتے ہیں؟ پاکستانی ڈشز نہاری, بریانی اینڈ آلو گوشت. ان نہاری شی میکس ویری گڈ نہاری. یعنی آپ اگر اٹھا کے کوئی فیمس پاکستان کی نہاری اٹھا لیں اور وہ کھائیں تو آپ کہیں گے سیم نہاری ہے, بہت اچھی بنا لیتی ہیں. آلو گوشت ان کی ایک ایکسپرٹی ہے, ان کو بہت پسند بھی ہے بنانا, آلو گوشت بھی اچھا بناتی ہیں. پاکستان کی نیشنل ڈش ہے وہ. آئی نو, آلو گوشت شی کوکس ویری گڈ. بریانی میں ویرائٹی, بریانی میں ان کے پاس ویرائٹی ہے. تو کبھی یہ دم والی بریانی بناتی ہیں, کبھی یہ سندھی بناتی ہیں, کبھی بامبے. تو شی ہیز گاٹ اے گڈ ویرائٹی ان بریانی. So I would say, I don't know, it's very hard for me to say. اصل میں ہمارے گھر بھی راشن کھانا نہیں بنتا ہے کیونکہ ابھی شاید مجھے بھی ڈائجسٹ کرنا مشکل ہے کیونکہ ظاہر ہے اتنے ساری فلیورز. اکثر ڈفرینٹ کلچرس کے جو لوگ ہوتے ہیں تو وہ کچھ ڈائٹ کانشیس بھی ہوتے ہیں, تو آپ دونوں میں سے کوئی ڈائٹ کانشیس ہے ایسا کہ؟ آئی تھنک جب آپ ٹریول کرتے ہیں اور اتنے ورسٹائل ہو جاتے ہیں تو آپ کی ڈائٹ وائٹ آئی تھنک بہت دور رہ جاتی ہے. نہیں ایسا نہیں ہے, I wouldn't say that. پرسنلی ہم دونوں کو بہت زیادہ فٹنس کا شوق ہے, ہمارا بچپن سے بھی ہم ایکسرسائز کرتے ہیں. ابھی بھی میں آئی ایم ممبر ان دا جم, سو ساتھ ساتھ اپنا آپ کو مینٹین کرنا. پاکستانی کھانا بھی آپ اس طریقے سے بنا سکتے جو ٹیسٹ بھی ہو لیکن وہ اتنی بھی آئلی نہ ہو. تو آپ اس میں بھی ہیلتھی طریقے سے وداؤٹ سیکریفائسنگ کمپرومائزنگ آن دا ٹیسٹ آپ یہ بھی بنا سکتے, اور یہ میں کرتی ہوں. تو بیلنس لینا پڑتا ہے, بیلنس ہر جگہ میں ہر چیز میں امپورٹنٹ ہے. سو وی ایٹ ایوری تھنگ ان ٹرمس آف ٹیسٹ. لیکن تو میٹھا کھاتے ہیں, بناتے ہیں, فٹنس کا جب خیال ہے تو میٹھے سے تو دوری ہوگی. دیکھیں آپ جب ایکسرسائز کر رہے ہیں تو آپ کی طرف سے لیوریج ہے, آپ کبھی کبھی میٹھے بھی کھا سکتے ہیں. اگر آپ صرف صوفہ میں بیٹھے رہتے ہو کھانا کھاتے ہیں تو جو بھی آپ کھائے آپ پھر وزن بڑھے گا. اگر آپ ایکٹیو زندگی گزار رہے ہیں, آپ یہ مطلب مختلف چیز میں مصروف ہے, اور اپنا ڈائٹ کا خیال کرنا چاہیے سب کے لیے. یہ ڈزنٹ میرا
پاکستانی اور نان پاکستانی, کیونکہ دیکھیں جو لوگ پھیکا کھانا کھاتے ہیں وہ بھی اوبیس ہو جاتے ہیں, اس کے تو وہ نہیں ہے, وہ عادت پڑ جاتی ہے. ہاں لیکن وہ جو جنک فوڈ ہم اوائڈ کرتے ہیں, یہ ہماری میٹھا کیا کیا بنا لیتی ہیں اور کیا کیا کھانا پسند؟ ویل میٹھے میں پاکستانی ڈیزرٹس میں میں اتنی اسٹرانگ نہیں ہوں, کیونکہ میں رس ملائی مجھے بہت پاکستانی پسند ہے. خود بھی اتنے اسٹرانگ نہیں ہیں. اب مجھے ویسے بہت زیادہ ٹو بی آنیسٹ سوری ٹو سے, لیکن مجھے پاکستانی ڈیزرٹ اتنا نہیں پسند. مطلب وہ جو مٹھائی ہوتی ہے مجھے بہت زیادہ سویٹ لگتی ہے, تو میں ویسٹرن ڈیزرٹ زیادہ بناتی ہوں. آپ مختلف کیکس, مطلب اپنی راشن جو, ہاں بائی دا وے جو راشن فوڈ ہوتا ہے, فوڈ تو ویسے اتنا مزہ نہیں کرتے, لیکن جو راشن کیکس وہ بہت مزیدار ہوتے ہیں. I've heard a lot about Russian sweets. سو یہ میں بناتی ہوں ڈیزرٹس, راشن ڈیزرٹس. تو جس دن ڈیزرٹس بنتا ہوگا اس میں 1 گھنٹہ ایکسٹرا اس دن جم کرتے ہوں گے, ایسا ہے؟ سم تھنگ لائک دیٹ. یہ مطلب دیکھیے میں روز بنا سکتی ہوں لیکن نہیں بناتی ہوں. جب کوئی مہمان آتے ہیں اٹس لائک اے ٹریٹ, تو یہ اپنے کو اس طرح ہم کنٹرول کرتے ہیں. کبھی آپ کی کاشف بھائی فرمائش ریجیکٹ ہوئی ہے کہ نہیں آج بہت کھانا کھا لیا, آج ڈیزرٹ نہیں ملے گا, کچھ ایسا؟ اکثر ہوتا ہے. آئی تھنک یہ ہر ہسبینڈ وائف کا ہی معاملہ ہوتا ہے کہ نہیں آج نہیں ملے گا اور کل نہیں ملے گا. بچوں کی تھوڑی سی بات کرتے ہیں کہ ڈو یو گائز ہیو کڈس, بچے ہیں؟ ہاں ہیں, بچے ہیں ہم لوگوں کے الحمدللہ. اوکے, وہ سب الگ الگ کنٹریز سے؟ نہیں الگ الگ سے تو نہیں ہے. ایک بچہ جو ہے وہ ہمارا جاپان میں پیدا ہوا, باقی بچے جیپنیز بچہ, باقی سارے بچے نیوزی لینڈ میں پیدا ہوئے. تو بس یہی ہے 2, اور ان کو اب پاکستانیت ان کے اندر لانی ہے, اس لیے پاکستان آنا ضروری تھا, نئے پاکستان میں قدم رکھنا ضروری تھا. بالکل, مزید اس پہ بھی ڈسکشن ہوگا اور بچوں سے دیکھیں گے بھائی کتنے بچے ہیں اور کیا کیا کر رہے ہیں بچے, اس پہ بارے میں بھی جانیں گے, کیونکہ یہ بڑی ہمیں ایک وہ ہوتی ہے کیوریوسٹی ہوتی ہے کہ بھائی کوئی جب باہر کے بورن بچے لے کر پاکستان آتا ہے تو بچوں کے اوپر کیا امپیکٹ پڑتا ہے. یہاں وقت تو ایک چھوٹی سی بریک کا, کہیں مت جائے گا, دیکھتے رہیے گا جی اٹھا پاکستان. ویلکم بیک. بریک سے واپس آ چکے ہیں. یہاں پر آپ کے لیے ایک اور سوال منتظر ہے, اگر آپ اس کا جواب دیتے ہیں تو بھی آپ کو ایک بڑا امیزنگ سا گفٹ ملنے والا ہے. سوال یہ ہے کہ ابھی جب ہم بریک پر نہیں گئے تھے اس سے پہلے ہمیں ایلیا نے بتایا تھا, ایلیا حیات نے, کہ کیا ان کا جو ہے وہ برانڈ کا نام ہے. تو اگر آپ وہ گیس کر لیتے ہیں, بتا دیتے ہیں, تو ہم آپ کو ایک بہت زبردست سا ایک گفٹ ہیمپر دیں گے. یہاں پہ بات کرتے ہیں کاشف سے ان کے برانڈ کے بارے میں. کاشف, آپ کے برانڈ جو کہ ہے کہیں اور سے, اس کی فریگرنسز کہیں اور سے, آپ خود بتائیے کہاں سے بلانگ ہے, آپ کا برانڈ کہاں سے بلانگ کرتا ہے اور اس کی فریگرنسز کہاں سے بلانگ کرتی ہیں؟ ویل میرے برانڈ کا نام ہے ہل سٹی. ہل سٹی کو ہم نے جو اس کی ٹیگ لائن ہے, اٹ سیز اربن سینس. اوکے. سو وین وی ور لیونگ ان نیوزی لینڈ, تو اس وقت میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ جو لائف اسٹائل ہے وہ بڑا ایک فاسٹ پیس لائف ہوتی ہے, جس سے میں خود بھی گزرا ہوں. ٹوکیو کی لائف بھی بہت فاسٹ لائف تھی, اور اس قسم کے فاسٹ سٹیز میں اگر آپ جائیں تو آپ دیکھیں گے بڑی اربن سینس از اے ڈفرینٹ سینس, جو آپ بھی محسوس کرتے ہوں گے. صبح اٹھتے ہیں, رش میں ہوتے ہیں, یو نیڈ ٹو اپلائی اے فریگرینس, یو نیڈ ٹو اپلائی کوئک فیس واش اینڈ جسٹ رن. آن دا گو لائف ہوتی ہے. اس کانسیپٹ کو لیتے ہوئے تو میں نے کچھ فریگرینس کریٹ کرنا شروع کی. تو فریگرینس جو ہے وہ امپورٹ کی فرانس سے, کیونکہ فرانس کے اندر بیسٹ فریگرینس ملتی ہے. پھر اس کی پیکیجنگ اور بلینڈنگ دبئی میں کی, کیونکہ دبئی اس وقت ایک ہب بن چکا ہے فریگرینس. گلوبل, یعنی کہ آپ کی جو فریگرنسز ہیں وہ بہت گلوبل ہیں, بڑی گلوبل ہیں. اور ظاہر سی بات ہے کہ میں ان دنوں نیوزی لینڈ میں رہتا تھا, تو وہاں ٹو اینڈ فرو کرتا رہتا تھا. فریگرینس آتی تھی, ٹیسٹ کرتا تھا, لوگوں سے اوپینین لیتا تھا. ڈفرینٹ انوائرمنٹ, ڈفرینٹ ویدر, یہ سب اثر انداز ہوتا ہے. تو یہ کرنے کے بعد پھر فائنلی الحمدللہ اس کو لانچ کیا, پاکستان میں لانچ کیا. ناؤ آئی ایم سیلنگ ان ڈفرینٹ پلیسز ان پاکستان. فریگرینس کے بارے میں اکثر لوگوں کو شاید فریگرینس ڈیزائننگ کا زیادہ کانسیپٹ ہوتا نہیں ہے. آپ نے بھی سوچا ہوگا کہ جی کپڑے ڈیزائننگ از اوکے, بٹ واٹ از فریگرینس ڈیزائننگ؟ یہ کیا بات ہے؟ دیکھیں, آپ انگلش میں ہم یہی بات کہتے ہیں کہ واٹ آر یو ویئرنگ ٹوڈے. یہ 2 سینس میں لیتے ہیں, ایک تو کپڑے میں اور دوسرے فریگرینس میں. تو یو آلسو ویئر فریگرینس. جو بھی چیز آپ پہنتے ہیں وہ آپ کی پرسنالٹی کا حصہ بنتا ہے. یو پریزنٹ, یو نا آپ کی پریزنٹیشن, ڈیزائن کرنا پڑتا ہے, اس کا ڈیزائن کرنا پڑتا ہے. آپ کا موڈ کیا ہے, آپ کی پرسنالٹی کیا ہے, ہاؤ ڈو یو ریئلی مکس اپ وتھ پیپل.
یہ ساری چیزیں کنسیڈر کریں تو ایک امیج بنتی ہے, ایک پرسیپشن بنتی ہے, ایک پرسنالٹی بنتی ہے. بالکل. تو اسی طرح یہ بتائیے کہ پرفیوم کی جیسے بات کریں, آپ کی بھی برانڈ ہے, ایلیا بابی کی بھی برانڈ ہے, تو ہاؤ ڈیفیکلٹ یو تھنک کہ ایز اے بزنس مین پاکستان میں, ابھی نیا پاکستان ہے, ٹرانزیشن فیز میں ہے, بہت ساری تبدیلیاں آ رہی ہیں, تو کیا لگتا ہے ہاؤ ہارڈ اٹ از کہ یہاں پہ کس طریقے سے بزنس کو اسٹیبلش کرنا, کیا آپ کو لگتا ہے چیلنجز ہیں؟ اٹس اے ویری ویری گڈ کویشچن. اور ابھی تک میں اس فریگرنس کو خالی امپورٹ کر رہا تھا پاکستان میں, اور امپورٹ بزنس پاکستان میں رائٹ ناؤ از گوئنگ تھرو اے ویری ٹف ٹائم, ویری ڈیفیکلٹ ٹائم. آج خان صاحب پاکستان, آج کراچی آ رہے ہیں وہ, اور شام میں ان کی ایک میٹنگ ہے سارے بزنس کمیونٹی کے ساتھ. تو میری بھی خواہش ہے کہ میری ان سے وہاں آج ملاقات ہو جائے انشاءاللہ. تو دا پوائنٹ از امپورٹ بزنس ڈیفینیٹلی سفر کر رہا ہے, میرا اپنا بزنس بہت سفر کر رہا ہے, بٹ اٹ ڈز ناٹ مین دیٹ آئی ایم گوئنگ اگینسٹ اٹ. میں اس کے لیے آلٹرنیٹ یہ سوچ رہا ہوں کہ میں پاکستان کے اندر کیوں نہ پروڈکشن اسٹارٹ کروں. سیم کوالٹی جو میں باہر سے بنوا سکتا ہوں اگر میں یہاں پروڈیوس کر سکتا ہوں, اینڈ آئی ہیو گاٹ اے کاسٹ بینیفٹ اپنے لوگوں کے لیے, وائی ناٹ ٹو ڈو اٹ. دس از ون تھنگ وچ آئی ایم سیریسلی تھنکنگ. Actually, Kashif, this is a very good thing, bringing your business from abroad where we need business and people go out to look for a job. I think this will not only be beneficial for Pakistan, this will also be beneficial for a few people that can actually work for you. And it will definitely create job openings as well. So this is a very good, I think, thought, and you should go ahead with it if you دیکھیں, جب میں پاکستان آیا اور میں نے بات کی ہمارے فیڈرل منسٹر ہیں علی زیدی صاحب سے, پورٹ اینڈ شپنگ جو دیکھتے ہیں, میں نے ان کو بتایا the first thing what he said, Kashif, import is killing our country. We have got a trade deficit of 70 billion. That's a huge trade deficit. تو میں نے اس وقت سوچی یہ بات کہ انشاءاللہ ابھی تو میں لانچنگ اور جسٹ اپنے آپ کو بھی لانچ کر رہا ہوں پاکستان میں, باہر کے سارے بزنسز کو کلوز ڈاؤن کر کے آیا ہوں میں یہاں پر, تو یہاں مجھے کچھ کرنا ہے. تو انیشیلی میں اپنے آپ کو امپورٹ پہ ہی چلاتا رہا, لیکن ناؤ امپورٹ سچویشن از ویری بیڈ. ڈیفینیٹلی دیر از نو وے آؤٹ, بلکہ لوکل پروڈکشن کریں گے. ایلیا کے لیے کیا چیلنجز ہیں, کیا لگتا ہے یہاں پر ایک برانڈ کو ایز اے ڈیزائنر کیا چیلنجز ہوتے ہیں؟ ظاہر ہے میں تو یہاں نئی زیادہ میرے پرسنل کانٹیکٹس ہیں نہیں, تو اس لیے کاشف کی سپورٹ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے ان ٹرمس آف, وہ میرے ساتھ انوالو ہیں ناٹ ڈیزائننگ میں, لیکن جو ویسے بزنس رن کرنے میں وداؤٹ ہز ہیلپ میں تو کچھ نہیں کر سکتی. تو ان کی جو پرسنل پیار کافی زیادہ, تو اس کے تھرو ہم کو اچھے لوگ مل رہے, ہمارا بھی ایک ڈیزائنر کے ساتھ بھی کام ہو رہا ہے, تو میں بھی خود سیکھ رہے اس اسٹیج میں. ظاہر ہے مارکیٹ ریسرچ بھی کرنی پڑتی ہے, لیکن میں دیکھ رہی ہوں یہاں بہت ساری ٹرینڈس بہت جلدی ڈیولپ ہو رہی ہے. مطلب آن لائن اب بہت کتنے کپڑے آن لائن خریدتے, اور پھر پیپل آر مور اوپن ٹو نیو انوویشنس, یو نو, لوگ زیادہ اوپن مائنڈیڈ ہو گئی نئی اسٹائل ٹرائی کرنے کے لیے, پہننے کے لیے لوگ چاہتے ہیں. اور حجاب کا آئی تھنک جو ریولیوشن آیا ہے دیٹس اے ویری گڈ اپارچونیٹی, جس طرح کے آپ کے ڈیزائنس ہیں. یہاں پر ہمارے پاس ایک کال ہے, دیکھتے ہیں کون بات کریں کہاں سے. السلام علیکم, کون بات کریں کہاں سے؟ جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں کہاں سے؟ جی میں احسن بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی احسن, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی ماشاء اللہ سے آپ لوگوں کا شو بہت زیادہ بہترین جا رہا ہے, بہت مزہ آ رہا ہے, بہت انجوائے ہو رہا ہے. اچھا, آپ نے سوال پوچھا تھا شروع میں کہ کہاں سے بلانگ کرتے ہیں ایلیا, تو میں جواب دینا چاہوں. جی جی جواب دینا چاہوں گا, مجھے ایلیا بلانگ کرتی ہیں رشیا سے. جی بالکل, اگر آپ کا جواب صحیح ہے تو آپ کو ضرور گفٹ ملے گا, کیونکہ ہم آنر بتا نہیں سکتے کہ صحیح ہے یا غلط ہے. بالکل ایسا آپ ویٹ کیجیے گا, ہم شو کے بعد آپ سے کانٹیکٹ کریں گے. جی جناب, ایک بندے نے تو جو ہے جواب دیا ہے, اب پتہ نہیں صحیح دیا یا غلط دیا, یہ ہم بول نہیں سکتے ہیں. بیک ٹو دا کویسچن, ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان میں ایز ماڈرن فیشن کو, کیونکہ اب آپ دیکھتے ہیں حجابیز کا بڑا فیشن آ گیا ہے, لوگ جو ہے حجاب کو بڑا آپٹ کر رہے ہیں. ٹی وی چینلس پہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ حجابیز بڑا ریولیوشن آ گئی ہے. تو کیا لگتا ہے کہ فیوچر میں کتنا اسکوپ ہے؟ مجھے لگ رہا ہے اسکوپ ہے, کیونکہ دیکھیے پاپولیشن یہاں بہت زیادہ, تو مطلب, اور لوگ بھی ماڈرسٹ ہیں, تھوڑی اسلامی ہے, اور لوگ ابھی دوبارہ ریلیجن کی طرف سے, اور دیکھا جائے تو آئی تھنک فار دا پاسٹ کپل آف ایئرس حجاب ٹرینڈ بھی کر رہا ہے. آئی تھنک باہر کے ملکوں میں اور پاکستان میں خود حجاب بہت زیادہ ٹرینڈ کر رہا ہے. تو آئی تھنک ہمارے کلچر کا تو حجاب ہمیشہ سے ہی پارٹ تھا, بیکاز وی بلانگ ٹو اسلام. ہمارے تو حجاب تو ہمارا ہمیشہ سے ہی پارٹ تھا. بس یہ تھا کہ اس ٹائم پہلے جب ہم حجاب کی اگر بات کرتے ہیں تو ڈفرینٹ چیزیں ہوتی تھی. وہ بلیک کلر کا وہ پورا برقع ہوتا تھا, اس میں یہاں نیٹ لگی ہوئی ہوتی تھی, اور نقاب والا ایک فیشن تھا, اس میں جو ہے آپ کا ایک کلوتھ کا ٹکڑا ہوتا تھا, اس میں سے آپ کی ایسے آنکھیں دکھ رہی ہوتی تھی. تو اب جو ریولیوشن آ رہی ہے وہ بڑی بہترین ہے. مزید جو حجابیز کے لیے اور کیا کیا ایسے آپشنز ہیں جو دے کین گو فار؟ دیکھیے میں اس طرح ڈیزائن کر رہی ہوں جو بہت
بہت سارے لوگوں کو مسیوز کرتے ہیں, بہت سارے لوگ جیسے کہ شرگز اینڈ کوٹس. یس, تو اس میں فلیکسیبلٹی ضروری ہے. تو میں لیڈیز کو آپشن دینا چاہ رہی ہوں, ٹھیک ہے, تو وہ they can adopt by covering up something easy and comfortable, just put it on. For example, kimono. یہاں میں سوچ رہی ہوں کیمونو کافی اس ملک کے لیے بہت صحیح آؤٹ فٹ ہے, لیکن یہاں تھوڑا سا اس کا ابھی تک ٹرینڈ نہیں چل رہا ہے زیادہ. کانسیپٹ انہوں نے پک کیا تھا جاپان سے, جب یہ جاپان میں رہتی تھی. جو کیمونو ایکچولی از کمنگ فرام جاپان, سو یہ پکڈ اٹ اپ. انہوں نے کہا یہ تو بڑا آسان اور سمپل کپڑے ہیں, اگر ہم اس کو حجاب میں لے کے لائٹ بھی ہوتا ہے. I think we do that. ابایا والی جو ایک سچویشن ہوتی ہے ہمارے میں کچھ تھوڑی سی کلوزنس ہے کیمونو اور ابایا کے اندر. جی, آپ کو بس کانسیپٹ ہے, آپ something nice, you just put it on the go. Inside you can wear t-shirt, even, you know, anything, and kimono can be longer, shorter, and then even if you put scarf for that. اور پلس اگر آپ نے اس کو لائٹ فیبرک سے بنایا اور آپ نے اندر سلیو لیس بھی پہنا تو آپ کو اتنی گرمی بھی نہیں لگتی ہے. چاہیے تو آپ بیلٹ اس کے ساتھ لگائے اور بٹنس اور اینی تھنگ. So it becomes a fashion overall. Yes, اس طرح دیکھیے, اگر آپ کیمونو یہ صرف نہیں ہے پارٹی گوئنگ آؤٹ فٹ, اگر آپ اس کو سمپل کپڑے سے بنائیں تو آپ کا یہ ڈیلی آؤٹ فٹ بن جاتا ہے. اگر آپ نے اس میں تھوڑا سا امبلشمنٹ کی, امبرائڈری ڈالی, اس کو فیبرک لگژری فیبرک لیا, تو آپ کا یہ ایوننگ آؤٹ فٹ, پارٹی ویئر بھی بن جاتا ہے. تو ایک آؤٹ فٹ سے بہت کھیل سکتے ہیں, یو نو. تو مجھے لگ رہا ہے یہاں بہت زیادہ پوٹینشیل ہے, کیونکہ اسپیشلی جو میں دیکھتی ہوں ینگ جنریشن کو بہت شوق ہے فیشن ایکسپلور کرنے کے لیے. آپ کو بتاؤ, اقرا یونیورسٹی ہم نے وہاں ٹیسس کا وہ تھا ڈسپلے, جو فائنل ایئر فیشن ڈیزائنر اسٹوڈنٹس جو ابھی اس کی جس کی گریجویشن, تو ہم وی وہ انوائٹیڈ دیر. میں حیران ہوئی اور امپریس بھی ہوں, مجھے خوشی ہوئی دیکھ کے ینگ ٹیلنٹ یہ اس ملک میں کتنا ہے. اور جو ینگ ڈیزائنرز جس طرح وہ اسٹائل سے کھیل رہے, ویسٹ بھی ملا لیتے ہیں, مطلب ویسٹرن کارڈز بھی یوز کرتے, ایسٹرن امبلشمنٹس بھی یوز کرتے, تو مجھے بہت اچھا لگا. سب کچھ اچھا, ایلیا اینڈ کاشف, آپ لوگ ماشاء اللہ بزنس بہت اچھا کر رہے ہو, یو روم اراؤنڈ اے لاٹ, بٹ یو گائز آر آلسو سوشل ایکٹیوسٹ. تو تھوڑا سا ذرا اپنی سوشل ایکٹیوسٹ کی جرنی کے بارے میں بتائیں. دیکھیے, سوشل ایکٹیویٹی کچھ ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو فطرت پہ پیدا کیا. فطرتاً انسان جو ہے وہ ظلم کے خلاف ہوتا ہے اور انصاف دیکھتا ہے ہر جگہ پر. ونس اگین, انصاف کا ایک ایسا نام ہے کہ جس کی خاطر انسان ہمیشہ سوچتا ہے کہ کسی کو مل رہا ہے یا نہیں مل رہا, اس کو ملنا چاہیے جس سے نہیں مل رہا. کہیں پر ظلم ہو رہا ہو تو اس ظلم کے خلاف ہمیشہ آواز اٹھانا بڑا ضروری ہوتا ہے. سوشل ایکٹیویزم جو ہے بیسکلی کیا ہے, کسی بھی چیز, چاہے وہ انسان ہو, چاہے مسلمان ہو, نان مسلم ہو, ایون جانور کے ساتھ بھی ظلم فطرتاً آپ کو پسند نہیں آئے گا. تو اگر اس کے لیے آواز اٹھانا یہ بڑا ضروری ہے. اس سلسلے میں ہم نے ہمیشہ یہ کام کیا, جس ملک میں بھی رہتے تھے کہیں پہ بھی ظلم کے خلاف آواز اٹھائی جا رہی ہے. مثال کے طور پہ روہنگیا کا جو کیس آپ کے سامنے ہے, اور مسلمانوں پہ بہت بڑا ظلم ہو رہا تھا, ہم لوگوں نے آرگنائز کیا آکلینڈ نیوزی لینڈ کے اندر, بڑا پروٹیسٹ کیا. اس میں ایون بدھسٹ جو ان کے جو ہوتے ہیں پریسٹ, ان کو بھی بلایا, کرسچنس بھی آیا, مسلمس بھی آیا. ان کو صرف یہ بتایا کہ دیکھو اٹس آل اباؤٹ ہیومینٹی, ہم سب کو آواز ریز کرنی ہے اور اس ظلم کو رکوانا ہے. دس کائنڈ آف ایکٹیویٹیز ہم لوگ ہمیشہ کرتے رہیں. اسلام بھی آپ کو یہ کہتا ہے آپ ہاتھ سے نہیں روک سکتے, زبان سے روکیں, زبان سے نہیں روک سکتے, دل میں برا سمجھیں جس حد تک ہو. خاموش رہنا تو پھر آپ ان کا ساتھ دے رہے ہیں ظالم کا. یہی چیز ہم نے امام حسین سے میسج میں لیا ہے کہ ظلم کے خلاف کھڑے ہونا سب سے امپورٹنٹ, آواز اٹھانا. ایک شارٹ ون لائنر میسج فار ایوری ون واچنگ, جو بھی آپ کو دیکھ رہا ہے اپنے برانڈ کے بارے میں یا ان کی کوئی پازیٹیو میسج کوئی بھی ان کے لیے دینا چاہیں گے. بس میں یہ بتانا چاہوں گی, آپ کوشش کریں, ٹرائی کریں نیو اسٹائلس. اس کو کم از کم اگر آپ نے بھی, آپ کو لگ رہا ہے میں یہ تو کبھی بھی نہیں پہن سکتی, میں پھر بھی ٹرائی کریں, اپنی کمفرٹ زون سے تھوڑا سا باہر نکلیں اور شلوار قمیض کے علاوہ بھی کچھ ڈفرینٹ اسٹائلس ایکسپلور کریں اور پھر دیکھیں شاید آپ کو اچھا لگے. اور یس, بی انوویٹیو اینڈ تھوڑا سا اپنا آپ کو انٹرنیشنل لیول میں لے آئے, ٹھیک ہے. اور یہ بس میرا پیغام ہے. اب سب تو بھائی کاشف بھائی کی طرح باہر آؤٹ آف کلچر شادی تو نہیں کر سکتے نا, اپنے آپ کو انٹرنیشنل کرنے کے لیے. کاشف, ایک ون لائنر اسمال سا میسج, ٹائم کیونکہ کم ہے. دیکھیے, میں تو خالی یہی میسج دوں گا کہ ایلیا کے حوالے سے میں بتاؤں نا, انہوں نے جو ڈیزائن بنائے ہیں وہ اس کے اندر ایک چیز کا جو سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو بیچ میں رکھ کے بنایا ہر چیز. ماڈیسٹی کی جو انہوں نے بات کی, انہوں نے کہا پارٹی ویئر ہو اس میں بھی اللہ کو یاد رکھو, جو حکم ہے اس کے حساب سے تھوڑا بہت چلیں. سوئمنگ پہ بھی جائیں تو انہوں نے سوئمنگ کاسٹیومز بنائے جو وومن جا کے پہن کے حجاب کے اندر سوئمنگ بھی کر سکتی ہیں. تو اگر ہم اپنی زندگی میں بین بھی لگ گیا اس کے اوپر,
جی اب دیکھیں یہ بھی بڑا ایک controversy چل رہی ہے. یہ چل رہا ہے, یہ تو ہوگا, یہ تو شیطان اور رحمان کی لڑائی ہمیشہ سے ہمیشہ رہتی رہے گی. ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے کس طرف کھڑے ہونے, ہم نے یہ دیکھنا ہے. تو اگر ہم اپنی زندگی میں بھی ایک چیز رکھ لیں کہ ہر چیز میں سوچ میں پہلی چیز اللہ کی ذات ہے, تو چیزیں خود صحیح ہونے لگیں گی. بیوٹیفل زبردست میسج. یہاں پر جو ہے وقت جو ہے کیونکہ بہت شارٹ ہے, تو آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. بہت مزہ آیا آپ لوگوں کے ساتھ بات کر کے, ایکسپلور کر کے کہ پاکستان اور رشیا کی جو دوستی ہے وہ کتنی زیادہ اسٹرانگ ہے اور اس کے ریلیشن شپس کتنے اسٹرانگ ہو گئے. یہاں پہ وقت ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک سے جب واپس آئیں گے تو آپ کو ایک نئے اور انوکھے مہمان اور ٹیلنٹ ان کے اندر کتنا سارا ہے یہ تو وہ آپ کو خود ہی بتائیں گے. تو کہیں مت جائیے گا, دیکھتے رہیے گا جی اٹھا پاکستان. ویلکم بیک. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں اور اسپیشلی کراچی میں, اور کراچی کے سب سے زیادہ نمایاں جو ایک علاقہ ہے جسے لیاری سے کہتے ہیں, جسے میں کل کہہ رہی تھی کہ اس کا نام رکھ دینا چاہیے ٹیلنٹ پور, اٹس فل آف ٹیلنٹ. تو آج ہمارے پاس لیاری سے ایک اور ٹیلنٹ یہاں پر موجود ہے. ایک نیا ورلڈ ریکارڈ سیٹ کرنے والے ہیں. تیسری لانگیسٹ واک جو ہے وہ اب یہ ایم کرتے ہیں کہ اب میں تیسری لانگیسٹ واک جو ہے اس کا ورلڈ ریکارڈ بناؤں گا. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں جو کہ ایک باڈی بلڈر بھی ہیں, فٹنس ٹرینر بھی ہیں, ساتھ ہی ساتھ ورلڈ ریکارڈ بھی بنا چکے ہیں لانگ واک میں. انٹروڈیوس کرواتے ہیں آپ کو شاداب بلوچ سے. السلام علیکم شاداب, کیسے ہیں آپ؟ شکر الحمدللہ. السلام علیکم. ٹھیک ٹھاک ہے جی بالکل ٹھیک ٹھاک. بھائی لانگ واک بیسکلی ہوتی کیا ہے, سب سے پہلے تو یہ بتائیں. دیکھیں یہ بھی ایک اسپورٹ ہے, اوکے ٹھیک ہے, یہ ورلڈ وائز ایک بہت بڑا اسپورٹ ہے یہ, بٹ پاکستان میں بدقسمتی سے کہ اس کے اوپر کوئی توجہ نہیں. ویسے بھی یہاں پہ کسی بھی اسپورٹ پہ کوئی توجہ نہیں ہے, صرف ایک کرکٹ کے اور علاوہ. واک کی جب بات کرتے ہیں ہم تو یہ سمجھتے ہیں کھانا کھا کے کھانا ہضم کرنے کے لیے جو واک ہوتی ہے بس وہی والی واک. جی ایک میراتھن واک ہے, یہ کینیڈا میں اسپیشلی کرائی جاتی ہے, اور تمام دنیا کے تمام ممالک سے لوگوں کو بلایا جاتا ہے, وہاں پہ انوائٹ کیا جاتا ہے. تو یہاں پہ اس کا تو کوئی تھا ہی نہیں, وجود ہی نہیں تھا بالکل. یعنی تو میں نے کہا کیوں نہ اسی کو کیا بولتے ہیں اسٹارٹ کیا جائے اور اس کے ریکارڈز بنائے جائے. آستے آستے انشاءاللہ تعالی لوگوں میں آگاہی آ جائے گی واک کے بارے میں. یہ جو آپ نے گولڈ میڈل پہنا ہوا ہے یہ کہاں سے ملا تھا؟ یہ ابھی ریسنٹلی میں نے اپنا ایک پاکستان کے لیے ورلڈ ریکارڈ بھی بنایا الحمدللہ, اور ایک نیشنل ریکارڈ بھی بنایا. 555 کلومیٹر ملتان پریس کلب ٹو اسلام آباد ڈی چوک, 555. جی بالکل پیدل یہ سفر کیا ہے, اور یہ 12 دن کے اندر کمپلیٹ ہوا ہے. لو ہم سے تو ملتان جو ہے اور سے لے کے اسلام آباد بس میں بھی مجھے لگتا ہے بڑا لمبا ہو گیا. نہیں بھائی یہاں سے تو فلائٹ ہی کرنی چاہیے تھی. ایک دفعہ میں نے لاہور سے اسلام آباد کا سفر کر لیا تھا. یہاں پہ دیکھتے ہیں پیکج ان کا کہ کس طریقے سے انہوں نے ورلڈ ریکارڈ بنائی گا. دیکھتے ہیں یہ پیکج. تو یہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں کہ شاداب بھائی کو ویلکم کیا جا رہا ہے, پھولوں کی پتیاں نچھاور کی جا رہی ہیں. انشاءاللہ یہ ریکارڈ ورلڈ میں جو ہے کامیابی کا انشاءاللہ. یہ ہوتی ہے موٹیویشن, اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ جس شہر سے میں گزر رہا ہوں لوگ مجھے موٹیویٹ کرتے ہیں. آندھی کا ایک طوفان ہے, مٹی اڑ رہی ہے, اور جس سمت میں ہمارے ایتھلیٹ چیمپئن شاداب بلوچ جا رہے ہیں اسی سمت میں تیزی سے طوفان ہماری طرف بڑھ رہا ہے. رف موسم میں بھی چل رہے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں, کیونکہ رکنے کا آپشن ہی نہیں ہے. یہ دریا لاسٹ ہے, یہ دیکھیں. دن ہے, اور اب یہاں سے مجھے ڈی چوک جانا ہے جو فائنلی 555 کلومیٹر ہو جائے گا. شاداب اتنی لمبی واک کتنے دن لگے آپ کو؟ یہ 12 دن کا ٹارگٹ تھا. 12 دن میں 555 کلومیٹر کمپلیٹ کرنی تھی. تو یہ ایک نیشنل ریکارڈ بھی تھا, اور الحمدللہ ورلڈ میں اس وقت پاکستان ہی ہے کہ 555 کلومیٹر 12 دن میں پہلا ہمارا ریکارڈ ہے. زبردست زبردست. تو یہ بتائیے گا طوفان بھی ہم نے دیکھا ابھی آپ کے طوفان بھی آ رہا ہے, اس میں بھی چلتے جا رہے ہیں, کہیں بھی رک نہیں سکتے. تو آپشن نہیں تھا نا, اس لیے کہ جو ٹائمنگ تھی, اس لیے کہ رات میں وہاں پہ واک نہیں ہوتی, اس لیے کہ جانور کا ڈر اور علاقے ایسے ہیں سنسان, تو دن میں ہی ہمیں واک کرنی ہے. اب صبح فجر کے بعد اسٹارٹ کرنی تھی, اور تقریباً 6 7 8 بجے تک فائنلی جیسے اندھیرا ہو رہا ہے روکنی.
اب جب طوفان بھی آ رہا ہے تو جانا تو اسی راستے سے تھا, تو آپشن نہیں. شاداب اس کے لیے فٹ ہونا بہت ضروری ہے بالکل, اسی واک کے الحمدللہ. لیے, اور ساتھ ساتھ گرمی اتنی زیادہ کہ آپ ہیٹ اسٹروک کا خطرہ چل رہا تھا کچھ دنوں میں, تو مجھے ذرا تھوڑا سا بتائیں کہ اس کے لیے آپ پانی کا انٹیک یا اپنے آپ کو ہائیڈریٹڈ کیسے رکھتے تھے؟ اصل میں دن میں جو بھی ڈائٹ وغیرہ میں نہیں لیتا ہوں, میں صرف لکوڈ پہ, جس وقت میں واک پہ ہوتا ہوں وہ ٹوٹلی میری لکوڈ پہ ہوتی ہے. مطلب فجر کے بعد جیسے واک اسٹارٹ کی لکوڈ, اور جیسے اینڈ کیا تب تک لکوڈ پہ میری ڈائٹ ہوتی تھی, جس میں انرجی ڈرنکس وغیرہ ہوتی ہیں کچھ جو ہم خود میڈ کرتے ہیں اپنی, تو وہ بنا کے بس یہ چیزیں کہتے ہیں میری ڈائٹ پلاننگ میں. اور ہیٹ اسٹروک کا ایسا تھا کہ ٹیمپریچر ادھر 48 تھا اور فیلنگ جا رہی تھی 56 55, جیسے تندور میں واک کر رہا ہوں. تو ملتان تو خیر ایسی بدنام ہے گرمی کے حساب سے, ملتان سے آگے جو جنگ شہر ہے اور جانیہ شاہ وہ بہت گرم ہے, وہ 50 ٹیمپریچر بھی تھا اور فیلنگ پتہ نہیں کہاں جا رہی. کبھی دماغ میں خیال آیا کہ کاش سردیوں میں یہ لمبی واک کر لیتا میں؟ نہیں, سردیوں میں بھی میں نے کی. اس سے پہلے میری دادو کراچی پریس کلب ٹو دادو کی تھی, تو وہ تھی میری دسمبر کی, تو وہاں ٹیمپریچر کیا تھے 8-9 کے ٹیمپریچر پہ بھی میں نے واک کیا, بٹ یہاں آپشن نہیں تھا. ایک اسپانسر مجھے ملا تھا. سردی ہو یا گرمی, آئی تھنک ویدر جو ہے اتنا ڈیپینڈ نہیں کرتا, کیونکہ سردی ہو تو آپ کو ٹھنڈ بہت لگ رہی ہوتی ہے, آپ سوچتے ہیں کاش گرمی میں کر لیتا, گرمی میں کریں تو آپ سوچتے ہیں یار کاش سردی میں کر لیتا. گرمی میں بے ہوش ہونے کا خطرہ ہوتا ہے نا, نہیں نہیں, آئی تھنک اسپورٹس مین یہ سب کچھ نہیں سوچتا. کیا خیال ہے شاداب, اسپورٹس مین نہیں سوچتا یہ؟ ایم تھا نا, تو میں نے کہا بھی کیا گرمی ہو چاہے, یہ بھی ایک نیا ریکارڈ ہوگا کہ جون کے مہینے میں ملتان میں شاداب بلوچ نے واک کیا, تو یہ بھی ایک پلس پوائنٹ میرے لیے. اور وہ بھی میرے خیال سے 17 سے 28 جون کے درمیان آپ نے کیا, جو کہ سمرز کا پیک ہوتا ہے. بالکل. اچھا یہ بتائیے گا شاداب, جب آپ گزر رہے ہوتے تھے تو ظاہر ہے لوگ آپ کو دیکھتے ہوں گے, کبھی لوگ نے رک کے سیلفیز لی آپ کے ساتھ اور کچھ آفر کیا کہ یہ ہماری طرف سے تحفہ ہے؟ نہیں, بہت. یہ ہے کہ میٹھے لوگ ہیں پنجاب سائڈ کے جتنے بھی ماشاءاللہ, بہت اچھے لوگ ہیں, باقاعدہ آ رہے تھے, انہوں نے نیوز پیپر میں بھی پڑھ لیا تھا, سوشل میڈیا کے تھرو, تو وہ خود آ رہے تھے کہ آج ہمارے شہر سے گزریں گے. تو وہ سارے یوتھ جتنے بھی ینگ لڑکے سب بائکوں پہ آ رہے ہیں اور فلیگ لے کر آ رہے ہیں, باقاعدہ کھانے پینے کی چیزیں دے رہے ہیں کہ بھائی آپ یہ استعمال کریں. شاداب فیملی کا کتنا سپورٹ رہا؟ انہوں نے شروع میں تو کہا ہوگا کہ یہ تم کیا کرنے والے ہو شاداب؟ نہیں, 100%. اچھا 101%, بلکہ بالکل. انہوں نے کہا کہ جو تم نے سوچا. پہلے فیملی میں کوئی اسپورٹس مین تھا؟ نہیں, اسپورٹس مین تو مطلب ہے خاندان میں تو ہے ہمارے, ویسے تو فٹ بالز وغیرہ سے, لیکن اپنی فیملی کے اندر میں فرسٹ ہوں, تو بھرپور سپورٹ تھی. اب مزید کہاں جانے والے ہیں؟ UAE بھی جانے والے ہیں آپ؟ ہاں انشاءاللہ اینڈ آف نومبر یا مڈ نومبر کے اندر میری جو واک ہے وہ 7 اسٹیٹ آف UAE ہے. 7 اسٹیٹ, 7 ریاست کی واک کروں گا, اور انشاءاللہ پاکستان کو سب سے بڑا کہتے ہیں ریکارڈ. 7 ریاستوں میں کون کون سی آئے گی؟ دبئی, اس کے اندر ابو دھابی, دبئی, شارجہ, اجمین, القوین, راس الخیمہ, اینڈ ہمارا ہوگا الفجیر انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے جو وہاں پہ. اور اس میں اندازاً کتنے دن لگیں گے شاداب؟ یہ ریکارڈ ایک یونیک ریکارڈ ہے اپنے آپ میں, اور اس کو کرنا ہے 6 دن کے اندر. 6 دن میں؟ تو یہ دنیا کا سب سے بڑا ریکارڈ بن جائے گا. تو یعنی کہ آپ دن رات چلیں گے, پھر ریسٹ والی اس کے اندر میں نے اپنا ٹارگٹ سیٹ کیا ہے کہ مجھے تقریباً پر ڈے 70-75 کلومیٹر لازمی چلنا ہے 6 دن میں. اچھا, تو شاداب مجھے بتائیں, کیونکہ آپ بہت سارے لوگوں کو موٹیویٹ بھی کر رہے ہیں, آپ انسپائر بھی کر رہے ہیں, ساتھ ساتھ آپ نے اتنا بڑا چیلنج لیا ہے, اور ایسے چیلنج کو پورا کرنے کے لیے جو ہے اکثر ہم لوگوں کو پریکٹس کرنے کی ضرورت پڑتی ہے, تو آپ پریکٹس کیسے کرتے ہیں اس چیز کی؟ میں دن کے اندر تقریباً 5 سے 6 گھنٹے میں صرف اسی کی پریکٹس کرتا ہوں. صبح میں اپنی ایکسرسائز کرتا ہوں. یعنی کہ آپ ابھی اس شو پہ بھی پیدل چل کے آئے؟ نہیں, ارادہ تو یہی تھا, لیکن مجھے یہ کہا گیا کہ بھائی پسینہ ہو جاؤ گے تو آپ اپنی کنوینس میں آ جاؤ. تو بس یہی ہے کہ اس کے لیے 5 سے 6 گھنٹہ مجھے ڈیلی دینا ہے, کوئی آپشن نہیں, کرنا ہے 6 گھنٹے ایکسرسائز کسی بھی حال میں. اچھا, ڈائٹ میں جب آپ نارملی, جیسے کہ آپ نئی ریکارڈ نہیں بنا رہے ہوتے, نارمل آپ کی ہاؤس لائف چل رہی ہوتی ہے, تو ڈائٹ میں کیا ایسا ہوتا ہے کہ چاول جو ہے وہ مائنس کر دیے, یا روٹی کا زیادہ انٹیک, کچھ اس طرح سے؟ نہیں, یا نارمل؟ مجھے تو ہر چیز الاؤ ہے, اس لیے کہ میں اتنی واک کر لیتا ہوں کہ وہ سارے فیٹ وغیرہ کیلوریز ساری برن ہو جاتی ہے, تو میں بالکل صرف مسلز رہ جاتا ہے, مسکولر. اچھا شاداب, بیکاز ماشاءاللہ میں نے پہلے بھی کہا کہ آپ انسپریشن ہیں, اکثر سٹیمنا ایکسرسائزز ہوتی ہیں سوئمنگ پول میں, کیا آپ وہ سٹیمنا ایکسرسائزز کرتے ہیں؟ نہیں, میں اس کے لیے جو نا صرف رننگ کرتا ہوں. ہاں, اس کے لیے میں پارک وغیرہ میں رننگ کرتا ہوں, تقریباً 1 گھنٹہ رننگ ہے میری. جیسے کہ میری اسپیڈ ہے 53 منٹ کے اندر 10 کلومیٹر رننگ میں, ایتھلیٹ میں. پھر دین اس کے بعد میں اپنی واک شروع کر دیتا ہوں.
क्योंकि आई थिंक स्विमिंग वाली तो जो स्टैमिना है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, और ये जो वॉकिंग वाला स्टैमिना है उसमें आपको वॉक की नहीं, ज्यादा वो प्रैक्टिस सांस रोकने की एक एक्सरसाइज होती है, वो स्विमिंग में आती है, हाँ। वो स्टेमिना मतलब उसके लिए होता है, बिल्कुल ठीक है। बट जब मैं वॉक और क्या बोलते हैं स्की करता हूँ तो इसमें मुझे स्विमिंग की नीड नहीं है, इसमें सिर्फ रनिंग, सही उसमें लंबी लंबी सांसें लेनी है। शादाब ये बताएं आइडिया कैसे आया कि इतना सारा चलूं कि वर्ल्ड रिकॉर्ड बन जाए? जैसे कि मैं खुद बॉडी बिल्डर हूँ ना, तो यहाँ पे मैं देख रहा था बॉडी बिल्डिंग में स्कोप नहीं मिल रहा था। मीन्स बहुत सारे अवार्ड, मिस्टर कराची देखो तो बहुत सारे, मिस्टर पाकिस्तान देखो तो 25-30 है, हमारे अपने माशाल्लाह जो है बहुत सारे। तो मैं कह रहा था कोई यूनिक हो, कोई तो ऐसा जो 20 करोड़ 22 करोड़ आवाम में एक हो। तो मैं इसी पे रिसर्च पे था, तो मैंने कहा क्यों ना, ये सबसे लेबर लगने वाला स्पोर्ट है और कोई इसकी तरफ देख ही नहीं रहा है, तो इस स्पोर्ट को दोबारा जिंदा करते हैं। इसमें जान कौन डालेगा, तो शादाब बलोच। तो मैंने बस इसकी स्टार्ट की, तो कोई इंस्टीट्यूशन था जहाँ से आपने सोचा कि मैं वहाँ से अपने आप को एफिलिएट करवा दूँ, या कहीं से कोई टीचर रख लूँ अपना, या खुद ही? असल में तो आजकल ये सोशल मीडिया और गूगल्स पे आप बहुत सी चीजें सीख लेते हैं। देन उसके बाद जब मैं पूरा ये सब करने के बाद मैं गया था हमारे सिंध स्पोर्ट बोर्ड। अच्छा। हाँ, उनसे मैंने मशवरा किया, तो वो भी पहले तो यही कह रहे थे कि बहुत हार्ड है, सोच लो। मैंने कहा बस ठीक है, मैं करूँगा। उन्होंने सपोर्ट किया? बिल्कुल। हमारा देखिए ना, मैं जो ये नेशनल अगर रिकॉर्ड्स बना रहा हूँ, सारा सिंध स्पोर्ट बोर्ड के थ्रू बना रहा हूँ, इंडिविजुअल नहीं है ये। सही। एक स्पोर्ट बोर्ड को लेके हमने चलना होता है, तब जाके हमारा ये रिकॉर्ड काउंट होता है। उनका सपोर्ट। अच्छा, मोस्टली लोग जो स्पोर्ट्समैन होते हैं वो ये कंप्लेन करते हैं कि भाई पाकिस्तान में तो कोई सपोर्ट नहीं है, पाकिस्तान में कोई सपोर्ट नहीं करता है। क्या लगता है आपको कि सपोर्ट करते हैं, और आपको किसने सपोर्ट किया? देखिए अभी मुझे बहुत सी बात करनी है आगे। बहरहाल ये है कि जितना आपने खुद अपने आप को दिखाना है, शो करना है, जितना सोशल मीडिया का सहारा लेना है, तो आपको सपोर्ट है। वरना तो अगर आप एक चीज करने के बाद अगर खुद नहीं अपने लिए हिम्मत करेंगे तो कोई आपको नहीं पूछेगा। तो शादाब इसके अलावा आई थिंक शादाब से पूछते हैं कि इसके अलावा शादाब क्या करते हैं फॉर रनिंग योर लाइफ? कोई जॉब करते हैं, स्टूडेंट हैं? इसके बाद ये है कि जैसे मैं अपनी 5-6 घंटे के कहते प्रैक्टिस कर लेता हूँ, देन उसके बाद फैमिली के जो कहते हैं वो उनको लेके चलना होता है, तो मैं एक दोस्त के पास ये कि मेडिसिन वगैरह की सप्लाई वो कर लेता हूँ, तो उसमें 3-4 घंटे उसमें लगा दे, मतलब पूरा डे मेरा बिजी है। और सबसे ज्यादा मुझे शौक है अपने प्रैक्टिस का, तो उसको कंप्लीट करने के बाद फिर घर वालों के लिए कोई मैसेज जो देना चाहे यूथ को? यूथ के लिए है कि भाई बस मुझे सिर्फ देखें नहीं, मेरा साथ दें। आप आए इंशाल्लाह ताला, सिर्फ एक शादाब बलोच के पास रिकॉर्ड नहीं हो, ऐसे बहुत से क्या कहते हैं, आप लोग आए, पाकिस्तान की बहुत जरूरत है ऐसे रिकॉर्ड्स की। तो आप आए मैदान में, सिर्फ मुझे चलता हुआ देख रहे हैं। 3 रिकॉर्ड तो आप लोगों के लिए मैंने बना लिया है, अब मैं चाह रहा हूँ कि मुझे साथ दें। तो इंस्टीट्यूट खोलने का इरादा है आपका? इंशाल्लाह इदारा खोलूंगा, उसमें बच्चे आएंगे? एक मैंने इरादा किया हुआ, जब मेरे 1-2 इंटरनेशनल वॉक कहते हैं कंप्लीट हो जाएंगे, रिकॉर्ड्स बन जाएंगे, तो इंशाल्लाह एक वॉकिंग क्लब मेरा खोलने का इरादा है। हाँ, जिसके अंदर मैं सिर्फ इसी चीज पे क्या बोलते हैं, जो यूथ है हमारे, जो नए कहते बच्चे होंगे, उनको इसी चीज पे। लड़कियों को इनकरेज करते हैं आपके, उन्हें भी ये लॉन्ग वॉक की तरफ आना चाहिए, या उनके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट चाहिए वो? नहीं, डिफिकल्ट तो नहीं, अगर वो आएंगी तो और ज्यादा क्या बोलते ये होगा कि एक एज ए लड़की ने या किसी उसने इतना बड़ा रिकॉर्ड किया। तो शादाब, आपने भी इतना प्यारा मैसेज दिया हमारी यूथ को, उनको जरा थोड़ा डाइट के हवाले से भी बताएं कि अगर वो अपना स्टेमिना बढ़ाना चाहें और साथ साथ फिट होना चाहें तो किस किस्म की डाइट उन्हें लेनी चाहिए? वो तो कह रहे ना सब खाएं आप, जय मस्त होके खाएं आप। देखिए मेरे लिए तो हर चीज अलाउ, इससे कि मैं इतनी वॉक करके आता हूँ, देन उसके बाद 2-3 महीने रहते हैं, तो मैं हर चीज। लेकिन यूथ के लिए है कि वो कोशिश करें ये जो फजूल ड्रिंक्स वगैरह जो ना, कोल्ड ड्रिंक वगैरह, इस चीज से अपने आप को दूर करें, ये सबसे ज्यादा बुरी चीज है। और आई थिंक वॉक का फैशन भी हमने जो है बहुत ही ज्यादा खत्म हो गया। पहले हम देखते थे कि जो स्टूडेंट्स होते थे वो बस स्टॉप पे बड़ी लॉन्ग वॉक करके बस स्टॉप पे जाते थे, फिर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज के अंदर बड़ी लॉन्ग वॉक होती थी। अब तो भाई पहला दूसरा ईयर बच्चे को मोटर बाइक दिला दी, और लड़की है तो 3-4 साल में उसको गाड़ी दिला दी छोटी सी, कि लो भाई तुम आराम से आओ जाओ। तो हमारे अंदर स्टैमिना की शायद इसलिए भी बड़ी कमी आ गई है। बिल्कुल, आप देखें ना, मस्जिद भी जा रहे हैं तो बाइक पे जा रहे हैं, कुछ दही लेने जा रहे हैं तो भी बाइक पे जा रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। मुझे तो अगर अम्मी कहेगी दही लेने हैदराबाद जाओ तो इंशाल्लाह मैं तो चला जाऊंगा। कितने घंटे में वापस आएंगे? बस दही लेना खेलते हुए। नहीं, सही बात है, देखें चलना फिरना चाहिए, चलते फिरते रहना चाहिए। और इससे आपकी मजीद सेहत का भी बहुत ज्यादा ताल्लुक है, आपके ब्लड प्रेशर का बहुत ताल्लुक है, आपकी इम्यूनिटी का बहुत ताल्लुक है, आपके बोन्स का बहुत ज्यादा ताल्लुक है। आप मेडिकल से दूर रहेंगे ना। आजकल लोगों ने एक नई चीजें बनाई है कि ये ले लो आपका वेट लूज हो जाएगा, ये कर लो, ये सब जो ना बस क्या कहें फ्रॉड है। डाइट टी एक वो बड़ी कुछ भी मशहूर आ नहीं गई है। आप यकीन करें, अगर दिन में 2 किलोमीटर वॉक कर रहे हैं ना, तो आपको रिजल्ट
विद इन 15 डेज या 20 डेज के अंदर खुद ही आपको पता चल जाएगा अच्छा कि आप कितने शादाब, अच्छे हो। ये भी बताइएगा कि जब आप वॉक करना जब आप खुद वॉक करते हैं तो क्या बहुत तेज़ वॉक करते हैं या मीडियम स्पीड से करते हैं, और अगर कोई अपना वेट लूज़ करने के लिए, हेल्थ के लिए वॉक कर रहा है तो वो कितनी स्पीड से करे? देखिए मेरी वॉक जब स्टार्ट होती है ना सुबह की, तो मुझे तो उस वक्त हेल्दी क्या बोलते हैं वो लेना है। तकरीबन 1 घंटे में 7 किलोमीटर मुझे कवर करना होता है, जैसे कि वो एक मिशन है, तो वो उसके लिए तो स्टार्ट मेरी बहुत अच्छी होती है, 3-4 घंटे बहुत तेज में रहता हूँ, इससे कि उस वक्त प्रोटीन एनर्जी का बम बना हुआ होता हूँ मैं। देन उसके बाद वो स्लो करता हूँ। लेकिन जो ये हमारे यूथ है जिनको ये मैसेज दे रहा हूँ, वो अगर दिन में 1 किलोमीटर भी वॉक करते हैं ना, तो आधा किलोमीटर उनको चाहिए वो स्लो वॉक करें, स्लो वॉक, ताकि बॉडी को वार्म अप कर लें। ऐसा ना हो कि स्क्रैम्प पड़ जाए, या बॉडी जब स्ट्रेच हो जाएगी, देन जब आप रिटर्न आते हो अपने, तो आप बिल्कुल स्पीड में वॉक करें। उससे ये है कि आपके कैलोरीज बर्न होना शुरू हो जाएगी। सही, हेल्दी पेस होगा ना तो उसमें कैलोरीज बर्न होती है। ज़बरदस्त, बहुत शुक्रिया शादाब आपका कि आप आए और आपने मुझे भी टिप दे दी है कि जब आप जो है शुरू करें तो जो है स्लो वॉक करें, और जब आप वापस आ रहे हो तो आप जो है तेज़ वॉक करें। जो ख़वातीन देख रही हैं जो वज़न कम करना चाहती हैं स्पेशली, तो उनके लिए बड़ा अच्छा एक सजेशन है कि जब आप चलना स्टार्ट करें, पार्क में, गली में, मोहल्ले में जब आप वॉक स्टार्ट करती हैं तो जब स्टार्ट करें तो स्लो स्टार्ट करें, और जब वापस आप घर आ रही हो तो तेज़ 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 घर आ जाएं। यहाँ पे शो का वक्त हो गया है ख़त्म, पता ही नहीं चलता 2 घंटे आप लोगों के साथ किस तरीके से बीत जाते हैं। कल एक नए शो, एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे आपकी स्क्रीन तक। तब तक मुझे, रनम फातिमा को और मेरे होस्ट मेरे साथ जो आज साथ ही मौजूद है अली रजा, इन्हें भी इजाज़त दें और दुआओं में ज़रूर याद रखें मुझे और मेरी पूरी टीम को। जी उठा पाकिस्तान को देखते रहिए, जी उठा पाकिस्तान। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।